अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एचएन और मैं हूँ आयशा। क्या हाल चाल है आप लोगों के? यार आजकल तो मैं बड़ी खुश हूँ, पता नहीं क्यों, और लोगों को खुशी भाती नहीं है, पता नहीं क्या वजह है यार। जो मिलते हैं आयशा खैर है, आयशा आजकल खैर है, आयशा आजकल सेहत अच्छी हो गई, अल्लाह का शुक्र है सेहत अच्छी हो गई। न तो रमजान शरीफ के बाद ट्रांसमिशन के बाद जो लॉन्ग ट्रांसमिशन थी, हालांकि घंटे मेरे 2 थे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उससे पहले आना, प्रिपरेशन है, ये है वो है, और फिर जाके जो घर में मेरी खिदमतदारियां होती थी ना, आप ना पूछें आयशा क्या क्या नहीं करती। आयशा ने पूरा घर संभाला हुआ और जी अफ्तारियां बना रही, और ये पिछले उसकी बात करें, उसके बाद जो है वेट मेरा कम हो गया, और फिर जो भी मिलता हाय हाय की हो गया तेनू चूसनी चाहिए हो गई, ये बड़ा अल्फाज सुनने को मिलते हैं मुझे। तो अब पिछले दिनों में मेरा एक शो आया और टीवी पे देखा किसी ने, और मुझे कमेंट किया आयशा मोटी हो गई हो। अल्लाह वाकई में मोटी हो गई हूँ यार, खुश रहते हो किसी चीज में, किसी हाल में, यार अल्लाह पता नहीं क्या मसला है, मुझे समझ नहीं आता। हम लोग किसी को किसी तरह देख कर खुश ही नहीं होते यार, कभी मोटी हो गई हो, कभी पतली हो गई हो, कभी ये हो गया है वो हो गया है। ये मुझे बता दो आयशा किस चीज में फिट आती है, वो मुझे बता दो बस। तो ये हाल है, बहरहाल ये गिले शिकवे चलते रहेंगे। और आज जो है हमारे बहुत ही प्यारे शफीक इंसान, मैं कहूँगी मोहसिन इंसानियत भी कहूँगी उन्हें, और मेहरबान और लविंग पर्सनैलिटी की जो है यौम वफ़ात का दिन है। अब्दुल सत्तार ईदी साहब जो है इस दिन यानी कि 8 जुलाई को इस दुनिया फानी से रुखसत हो गए। मैं यही कहूँगी अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत कम लोग होते हैं, मैं कहती हूँ सदियों में ऐसे लोग पैदा होते हैं जो दूसरों के लिए, इंसानियत की खिदमत के लिए पैदा होते हैं। और ईदी साहब की पर्सनैलिटी यकीनन सिर्फ हम नहीं मानते, बैनुल अक़वामी सतह पर उनको माना जाता है, उनके काम को माना गया और कहा गया कि वाकई, बल्कि अवार्ड्स भी दिए गए। सिर्फ हम लोग अवार्ड नहीं देते, बल्कि एजाज, उनका एजाज जो है, उनके जो काम है उनको सराहा भी गया, और यकीनन उन्होंने इंसानियत के लिए काम किया। और ये चीज़ हमेशा नाम इन लोगों के ही जिंदा रहते हैं जो कि इंसानियत के लिए, इंसानियत की भलाई के लिए कुछ ना कुछ कर जाते हैं। मैं क्या, मेरी ज़ात क्या, अगर मेरी ज़ात से किसी को फ़ायदा ही नहीं पहुंचा, नुकसान ही नुकसान या इस तरह, लेकिन उन्होंने देखिए अपनी पूरी जिंदगी अपने, मैं कहती हूँ लोगों के लिए, उन्होंने ये नहीं देखा यार जात पात रंग नस्ल, कुछ भी नहीं देखा, इंसान देखा है। किसको कोई दुखी है, एम्बुलेंस उनकी सर्विस आपके सामने है। ईदी फाउंडेशन में जो है बहुत सारी जो है खिदमात हैं उनकी, फ्री अद्वियात हैं, लोगों को शेल्टर होम बनाए उन्होंने, और बहुत सारी खिदमात हैं। मैं कहती हूँ गिन के बताऊँ तो शायद मैं काउंट भी नहीं कर सकती उनके काम, उनकी खिदमात, उनका अगर हम बात करते हैं उनके काम के हवाले से, तो नो डाउट उन्होंने सिर्फ इंसानियत के लिए ही काम किया, और यही उनका मोटो था, यही उनका एम था कि जिंदगी में कुछ करना है तो लोगों के लिए कुछ करना है, लोगों की भलाई के लिए कुछ करना है। ऐसे लोग, लविंग पर्सनैलिटी कहते हैं ना, बहुत कम देखने में आते हैं, बहुत कम लोग होते हैं। हमें ज्यादातर ये होता है कि हमने क्या किया, अपने लिए तो हम सब सोचते हैं, अपनी ज़ात के लिए तो हम सब सोचते हैं, आप अपने आप को कंफर्टेबल और जोन में रखना है, अच्छी जिंदगी गुजारनी है। कितने सादा थे आप, ये देख रहे ईदी साहब, अगर उनकी जिंदगी को देखते हैं, कितना सादा खाना खाया करते थे, दाल चावल और सब्जी, और बहुत ही सादा तबीयत के इंसान। और मैं हैरान होती हूँ उनकी पर्सनैलिटी देखकर, उनकी बल्कि हैरत होती है कि यार ऐसे लोग भी दुनिया में पाए जाते हैं जब उनके काम को देखते हैं। और नो डाउट ऐसी पर्सनैलिटीज तो मैं कहती हूँ उनको तो सलूट करना चाहिए, सलाम करना चाहिए ऐसे लोगों को जो कि सिर्फ इंसानियत के लिए ही बनाए जाते हैं, इंसानियत के लिए आते हैं। शायद अल्लाह ताला ने उन लोगों को चुन लिया होता है, मुंतखब कर लिया होता है कि ऐसे लोग जाएंगे दुनिया में और सिर्फ इंसानियत के लिए ही काम करेंगे। और उन्होंने हमेशा दुखी इंसानियत के लिए काम किया, उनके दिल में हमेशा इंसानियत के लिए दर्द था। मैं कहती हूँ वो दर्द जो है, वो दर्द इतना ज्यादा था कि उनको सुकून नहीं आता था, और वो समझते थे कि शायद ये दूसरों का दर्द नहीं है, ये मेरा दर्द है। और ये बहुत कम लोग फील करते हैं, बहुत कम लोग महसूस करते हैं।
تو یقیناً ہم انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں اور خدا ان کو شاید دعا یہی ہے کہ مزید اگر ہوتے تو پتہ نہیں اور کیا کیا کر جاتے، لیکن ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. کاش کچھ اور لوگ بھی ایسے آ جائیں، کچھ ہم میں ایسی چیزیں آ جائیں یار، ہم لوگ بھی لوگوں کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں. اچھا جی آگے بڑھتی ہوں. اور ایک نیوز، ایک ویڈیو کل سے وائرل ہے، کل ہے یا پرسوں یار، میرے آنکھوں کے نزدیک جو ہے کل میں نے یہ ویڈیو دیکھی اور یہ ویڈیو تھی یہ میں ہوں، یہ ہمارے دادا ہیں اور ہم ان کی شادی کرا رہے ہیں. تو اچھا یہ ویڈیو میں نے کل دیکھی اور پورے صحیح طرح سے نہیں دیکھی. اچھا میں نے کہا بچی ہے 7 سال کی بچی ہے یار بول رہی، تو پیچھے جب بیک گراؤنڈ میں جب دیکھا میں نے تو 70 سالہ پروفیسر گلزار صاحب جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، تو ان کے پوتے پوتیاں ان کی شادی میں شریک ہیں اور ان کے اپنے بیٹے اور بیٹیاں، اور ماشاءاللہ بہت اچھا لگا. یہ دیکھیں یہ چیزیں مجھے اچھی لگی تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. بہت سارے لوگوں نے یار کامنٹ سے میں گئی اس میں سیکشن میں اور دیکھا کہ لوگوں نے کامنٹ کی یہ کوئی عمر تھی شادی کرنے کی، یہ تو قبر میں جانے کی عمر ہے، سوئم جو ہے کرنا چاہیے. یار اس طرح نہیں ہوتا، دوسروں کی خوشیوں کو آپ نظر نہیں لگا سکتے یار، یہ بہت بری بات ہے. ہر عمر میں آپ خوش ہو سکتے ہیں، یہ عمر کی کوئی قید نہیں ہے. اگر ان کی جو ہے بیوی پہلے فوت ہو گئی ہے، وفات پا گئی اور ان کی شادی ان کے بچوں نے اپنے ہاتھوں سے کرائی تو یہ بہت اچھی بات ہے. بہت سارے ایسے بزرگ ہیں ہمارے معاشرے میں جو کہ رول رہے ہیں اور ان کی جو ہے کہیں میں کہتی ہوں وائف نہیں، اور کہیں وائف ہے تو ان کے ہسبینڈ نہیں، ڈیتھ ہو چکی ہے اور بچے جو ہے اپنی زندگی میں مگن، ان کو تو فکر نہیں ہے. لیکن یہ واقعی جو بچے ہیں میں انہیں اپریشیٹ کرتی ہوں، واقعی بہت ہی اچھے انہوں نے کام کیا اور کرنا چاہیے. کہیں آپ سوچیں کہ جب آپ بزرگی میں جاتے ہیں اور کہیں آپ تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں تو آپ کا دل چاہ رہا ہوتا ہے یار بچے ٹائم نہیں دے پاتے، ان کی اپنی فیملی ہو جاتی ہیں، ان کی اپنی لائف ہوتی ہے، کوئی بچہ کہاں رہ رہا ہے، کوئی بچہ کہاں رہ رہا ہے، کوئی کہاں رہ رہا ہے. تو یہ جو بزرگ ہوتے ہیں وہ اکیلے ہو جاتے ہیں، ان کو کمپینین کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ محسوس کرنا بہت ضروری ہے اور یہ فیلنگز بچوں میں ہونا ضروری ہے. اور نکاح کیا کوئی جرم نہیں کیا، اسلام نے اس کی اجازت دی ہے، کسی بھی عمر میں آپ نکاح کر سکتے ہیں. تو لوگوں نے اس پہ بہت سارے تبصرے کیے ہوئے تھے، بہت سارے لوگوں نے اپریشیٹ کیا اور مجھے اچھا لگا. پازیٹیو کامنٹس جب لوگ کرتے ہیں تو مجھے اچھا لگ رہا ہوتا ہے یار ان کی سوچ اچھی ہے اور یہ بہتر سوچتے ہیں اور شاید ان کے دل میں کسی کے لیے درد ہے. سیدھی سی بات کہوں، کسی کے لیے سوچنا، کسی کو پازیٹیو کامنٹ کرنا یہ اچھائی ہے میں سمجھتی ہوں. اور جو نیگیٹو سوچ رکھتے ہیں ہر ایک کے لیے نیگیٹو ہی سوچتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں ظاہر ہو رہی ہوتی ہیں، شاید میں آپ کو دیکھ نہیں پا رہی ہوتی یا لیکن پرسنالٹی جو ہے بتا رہی ہوتی ہے. اس کے بعد جو لوگ نیگیٹو کامنٹ کرتے ہیں میں ان کی جا کے ڈی پی چیک کرتی ہوں، میں سچی سے بتاؤ میں دیکھتی ہوں یہ کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں، کس طرح کے لوگ ہیں. اور بہت سارے لوگوں نے نیگیٹو بھی کامنٹ کیے ہوئے تھے کہ یہ عمر نہیں ہے، یہ بڈھے کو کیا شوق چڑھا، وہ کیا کہتے ہیں لال، مجھے تو بتاؤ وہ کیا ہے آپ کو یاد ہو، لال گھوڑی کیا لگام، پتہ نہیں کیا کون سا ورڈ ہے یار مجھے ذہن میں نہیں آ رہا یار، بتا دو. یہ والا لفظ اکثر سنتے ہیں ہم، کون سا ہے ارشد بھائی آپ بتائیں؟ بوڑھی گھوڑی لال لگام. یہ دیکھیں ارشد بھائی نے مجھے بتایا. تو اس طرح کے لفظ جو ہے سننے کو ملتے ہیں یار، بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے. ہم لوگوں نے بھی اس فیز سے گزرنا ہے. آپ اپنی ایج کو دیکھیں، آپ بچے تھے، بچے سے بڑے ہوئے، بڑے سے جناب ٹین ایجر ہوئے، پھر ہم لوگ ینگ ایج میں آئے، 20 کی ایج میں آئے اور پھر ہم 30 کی ایج میں آئے. اور پھر آپ دیکھیں کہ میں اپنی بات کرتی ہوں، میرے بچے بڑے ہو رہے ہیں ماشاءاللہ، مجھ سے قد میں بڑے ہو رہے ہیں. تو اس کے بعد ہم نے جو ہے بوڑھا ہی ہونا ہے، بزرگ ہی ہونا ہے، بزرگ ہی بننا ہے. تو یہ فیز چلتا ہے. اپنے پیرنٹس کی زندگی کو دیکھیں اور اپنی زندگی کو دیکھیں تو پھر آپ کو احساس ہوگا یار یہ جو بزرگ ہیں نا ان کا خیال رکھنا ضروری ہے. اگر آپ نہیں رکھ پاتے تو ان کو ایک کمپینین دے دیں تو کوئی حرج نہیں بنتا. یہ دل بڑا کیجئے. یہ جائیداد اور پتہ نہیں کن کن چیزوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں ہم، یار بچہ آ جائے گا، یہ ہو جائے گا، وراثت میں مالک ہو جائیں گے، تو ایسی بات نہیں ہے. تو یہ جناب اس طرح نہیں. اچھا جی اب اس کے بعد یار یہ باتیں نا بہت ساری نیوز ہوتی ہے میرے ذہن میں جمع ہوتے ہیں اور جب مجھے موقع ملتا ہے. آج میرے گیسٹ نہیں آئے، میں یہ بھی بتا دوں کہ ابھی میرے گیسٹ تھوڑا سا لیٹ ہیں اور ویسے تو میں تھوڑا سا زیادہ بول لوں تو میرے جو پروڈیوسر ہیں ان کو ہضم نہیں ہو رہا تھا. حیدر مجھے کہہ رہے ہوتے ہیں عائشہ بس کر دو خدا رہا، آج بس کر دو خدا رہا. تو آج جو ہے ابھی میرے گیسٹ تھوڑا سا لیٹ ہیں اور اوپر آتے آپ کو پتا ہے کہ اسٹیئر میں نے بتا چکی تھی خاص اسٹیئر چڑھتے ہوئے جا رہا ہوں کچھ ٹائم لگ جاتا ہے. تو گیسٹ تھوڑا سا لیٹ ہے، مجھے
تو میں نے سوچا کیوں نہ میں اپنی باتیں کر لوں. تو بتاؤ عید کی تیاریاں کیسی ہو رہی ہیں؟ یار عید کی بات کرتے ہیں، عید آنے والی ہے اور اس عید پہ یہی کہا جاتا ہے کہ عائشہ آپ کو تو پتہ ہے یار جیب اجازت نہیں دیتی، اور زیادہ تر جو ہے کوشش ہوتی ہے کہ اچھا جانور لینا ہے، سنت ابراہیمی پوری کرنی ہے، اور اس کے لیے جو ہے ہماری جو جتنی کوشش ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ہم نے جو ہے اچھا جانور لینا ہے. اچھا جانور لینے کے لیے ہم بےتاب ہوتے ہیں اور ہمارے بچے بڑے خوش ہوتے ہیں. اچھا بچوں سے جب بات کی جائے، زینو آج کل بڑا پریشان ہے. آپ پوچھو کیوں پریشان ہے وہ؟ مما عید ہی نہیں ملنی اس عید پر. تو واقعی اس عید پر بچوں کو عید ہی نہیں ملنے والی، اور اس وجہ سے جو ہے بچے بہت پریشان ہیں کہ کیا بنے گا. لیکن جناب گوشت بانٹنے بچے جاتے ہیں، بڑی خوشی سے جاتے ہیں، اور کہیں کہیں عیدی مل جاتی ہے. جب آپ ہر گھر میں جاتے ہیں گوشت دینے تو بچوں کو اتنی نہیں ملتی عیدی جو پہلے ملتی تھی، جو ہزاروں میں جمع کر کے آتے تھے، اب کچھ روپے میں مل جاتی ہے جناب. تو خوش ہو جانا چاہیے کہ بچوں کو پھر بھی عیدی مل جاتی ہے. اچھا اس میں یہ ہے کہ تیاری زیادہ نہیں ہوتی خواتین کی کہ کیا تیاری کرنی ہے. سارا دن تو ہم نے کچن میں رہنا ہے اور فرمائشی پروگرام چلنا ہے، یہ پکا لو وہ پکا لو، اور یہی چلتا رہتا ہے. اور کہ میں بھی سوچ رہی تھی آج 2-3 دن سے میں بھی بہت ساری ریسیپیز جو ہیں میں ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ رہی تھی، اور میں سوچ رہی تھی یار اس عید پر یہ چیزیں بنانی ہے کیونکہ گوشت ہونا ہے، اور گوشت کا پلاؤ جو ہے وہ بہت شوق سے کھایا جاتا ہے میرے گھر میں. تو مجھے نہیں آتا، سیدھی سی بات ہے، مجھے گوشت کا پلاؤ بالکل نہیں بنانا آتا. تو میں بھی سوچ رہی تھی کچھ اچھی اچھی ریسیپیز اپنے جو ہے فون میں ڈاؤن لوڈ کر لوں، اور اس کے بعد جو ہے عید پر انشاءاللہ زندگی بخیر جو ہے میں بھی کوشش کروں کہ یہ اچھے اچھے کھانے بناؤں اور گھر والوں کو خوش کروں. ویسے تو میرے بچے کہتے ہیں مما ٹپیکل کھانے بناتی ہے، مما کو کچھ نیا آتا ہی نہیں ہے. اچھا اس سے بھی مجھے ہنسی آ رہی ہوتی ہے کہ مما کیا کرے، مما نے جو اپنی مما سے سیکھا تو وہی کچھ پکانا آتا ہے مجھے، اور کبھی کوشش بھی نہیں کی. جیسے بہت سارے چینلز ہیں، آپ لوگ کوشش کر سکتے ہیں، مائی ٹرائی کر سکتی ہیں کچھ نیا بنانا. تو اپنے بچوں کو کچھ نیا کھلانا بہت ضروری ہے. اس طرح سے یہ ہوگا کہ بچے باہر کی چیزوں کو اوائڈ کریں گے، گھر میں اچھا بنے گا اور کچھ نیا بنے گا. تو یقیناً جو ہے، اور آج کل کے جو موسم ہے، موسم میں کوشش کریں کہ گھر میں ہی بنائیں، گھر میں ہی کوک کریں، کیونکہ باہر کے کھانے جو ہے پیٹ خراب کر رہے ہیں. کہیں ڈائریا ہے، کہیں گیسٹرو ہے. تو کوشش کیا کریں کہ زیادہ تر جو ہے گھر میں بنایا کرے، اور سمپل کھانے بھی اتنا نہ بنائے کہ بچے بور ہو جائیں. یار مما مزے کا نہیں ہے، کچھ چائنیز بنا لیا کریں. تو مجھے اکثر یہی کہا جاتا ہے کہ مما آپ کچھ نیا سیکھتی کیوں نہیں ہے. تو اس بار میں نے سوچ رکھا ہے کچھ میں نے نیا بنانا ہے. اچھا بات ہو رہی تھی کہ خواتین اس عید پہ زیادہ تر گھر میں بزی ہوتی ہیں، زیادہ تر کچن میں ہوتی ہیں، اور ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا میک اوور کا، کپڑے پہننے کا. اور تو ہلکا پھلکا، یار عید تو عید ہوتی ہے، خوشیاں جو ہیں، خوشیوں کے جو لمحے ہیں، جو موقع ہیں وہ سیلیبریٹ ضرور کرنے چاہیے. ٹھیک ہے، چاہے آپ اچھی کوکنگ کرتی ہیں، گیسٹ بھی آتے ہیں. گیسٹ اب کیونکہ کرونا ہے زیادہ تر کوشش ہوتی ہے لوگوں کی کہ کچھ ہجوم یا مجمع، اور باربیکیو تو اس سڑی ہوئی گرمی میں تو باربیکیو نہیں کیا جا سکتا ہے نا، تو نہیں کیا جا سکتا. تو اس سے اچھا ہے کہ آپ لوگ خود ہی گھر میں، کیونکہ ہر گھر میں یقیناً جوائنٹ فیملی رہ رہی ہوتی ہے، تایا چاچا دادا دادی، تو سب مل کے جو ہے ہلکی پھلکی دعوت کر سکتے ہیں. ہلکا پھلکا آپ تیار ہو جائیں، اور عید کو سیلیبریٹ کرنا بہت ہی ضروری ہے. جیسے بچے سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ضروری ہے. اچھا جی، بہت ساری باتیں ہوتی رہیں گی، اور اس وقت میں جا رہی چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ آ چکے ہیں، مظفر گڑھ سے آنا تھا، اس لیے تھوڑی سی دیر ہو گئی، لیکن بالآخر پہنچ ہی گئے ہیں. شاعر ہیں ماشاءاللہ، اردو شاعری کرتے ہیں، سلیم نطقانی صاحب. ویلکم، خوش آمدید. کیسے ہیں سلیم صاحب؟ اچھا میں آتی پوچھ رہی تھی، میں نے کہا سریکی میں شاعری نہیں کرتے، مظفر گڑھ سے تعلق ہے، تو سریکی شعر و شاعری میں کبھی کی یا نہیں کی؟ نہیں، اتفاق ایسا ہے کہ کبھی نہیں. کیا مشکل ہے؟ کیا ہے؟ اردو میں کر لیتے ہیں تو سریکی تو بولتے ہیں، آپ کی اپنی زبان ہے، پھر کیوں نہیں کی؟ وہ آپ درست ہے، مادری زبان بھی ہے، ادا کرنا چاہیے، لیکن بیک گراؤنڈ کئی چیز ہوتے ہیں. مطلب میرے والد صاحب فارسی کے استاد، ٹھیک ہے، اب بڑی بہنیں 2-3 اردو کر رہی تھیں. گھر میں جو کتابوں کا ذخیرہ تھا وہ اس زبان سے ریلیٹڈ. یار آتے ہی نا میں نے سوال شاعری پہ کیا، پہلے تو میں پوچھتی سفر کیسے گزرا، خیر و عافیت کے ساتھ گزرا، بتائیں. اور اب ناشتہ واشتہ کیا آپ نے؟ یہ جو فارمیلٹی ہے نا یہ ضروری ہے، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آگے. تو اچھا، تو گھر میں جو ہے فارسی والد پڑھاتے رہے، تو کبھی فارسی میں نہیں کی؟
فارسی لٹریچر پڑھا بہت زیادہ، کیونکہ وہ میں سائنس کا اسٹوڈنٹ تھا، لیکن ابا جی نے بڑی محبت سے ہمیں فارسی پڑھائی، گلستان، بوستان، شیخ حافظ شیرازی، یہ پڑھتے رہے ہم لوگ، وہ تو ابتدا سے ہی اردو شاعری کی طرف۔ اچھا، یہ بڑی بات ہے کہ گھر میں جو رجحان ہو، جو روٹین ہو، ویسا ہی ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں ابا فارسی میں پڑھاتے رہے تو فارسی میں انٹرسٹ زیادہ تھا آپ کو یقیناً، لیکن پھر آپ فارسی ذرا مشکل ہے، فارسی سیکھنا کوئی اتنا آسان کام نہیں۔ اماں کو ہماری اماں نے بھی پڑھی تھی فارسی، ہماری اماں لوگوں نے بھی اپنے زمانے میں فارسی ہوا کرتی تھی، عربک یا فارسی، یہ تو ہم لوگوں نے نہیں پڑھی، تو اسی لیے نہیں، تو اردو میں ہی پھر آپ نے شعر و شاعری کی۔ شاعری کا طبعی رجحان ہی اس طرف چلا گیا، تو اس لیے اب 26 سال ہو گئے۔ ٹھیک ہے، اردو میں ہی تو کچھ طرح کی میں لکھا بھی نہیں، کوئی کوشش بھی نہیں کی کبھی بھی؟ جب آپ ایک زبان کا اس کا لٹریری حوالے سے حق نہ ادا کر سکیں تو بجائے اس کے کہ جس میں آپ کی گرفت بہتر ہے آپ اس طرف چلتے ہیں۔ کیا سنا رہے ہیں ہمیں آپ؟ ہم آپ سے سنتے بھی ہیں، اور کیونکہ عید آنے والی ہے، کچھ نیا بھی لکھا ہے۔ اکثر ہم سنتے ہیں وہی پرانی جو چل رہی ہوتی ہے، جو شاعر بولتا آتا ہے یا لکھتا آتا ہے وہی سناتا ہے، لیکن موقع کی مناسبت سے بھی شعر و شاعری جو ہے کرنی بھی چاہیے اور اس پہ لکھنا بھی چاہیے، اور اچھا لگتا ہے جب موقع کی مناسبت سے کچھ نیا سنا جائے۔ اور جیسے کہ عید کا موقع ہے اور بہت سارے لوگ فنی بھی جو ہے شعر و شاعری کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ والے مشاعرے بھی اچھے لگ رہے ہوتے ہیں جس میں تھوڑا مزاح کا عنصر پایا جاتا ہو، تھوڑا ہنسنا ہنسانا ہو، یار رلانے والی شعر و شاعری تو ہم سنتے رہتے ہیں، کبھی دکھ کی بات ہو رہی ہے یار، کبھی بچھوڑے کی بات ہو رہی ہے، کبھی جو ہے، تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، اور واقعی کبھی کبھی دکھ انسان میرا خیال ہے اندر سے ہر بندہ دکھی ہے، اور جب اس طرح کی جو ہے کلام سنتا ہے یا گانے سن رہا ہوتا ہے تو واقعی دکھی ہو جاتا ہے نا۔ یہ میں صحیح کہہ رہی ہوں، میں ناظرین سے ہی مخاطب ہوں کہ ایسا ہوتا ہے۔ کل میرے ہسبینڈ کو بیٹھے ہم بیٹھے تھے، ہم نے ڈنر کیا، اور اس کے بعد میرے ہسبینڈ نے جو ہے بہت کام ہے کہ میوزک چینل جو ہم نے آن کیا، اور میوزک جو ہے اور اس میں عربک اور اردو اور اس طرح کوئی مکسچر تھا، 2-4 جو ہے لینگویج، تو اچھا لگ رہا تھا۔ اس طرح کا میوزک بھی اچھا لگتا ہے، سننے میں بھی اچھا لگتا ہے، تو بڑے ہم غور سے سن رہے تھے اور میرے ہسبینڈ بڑے انجوائے کر رہے تھے، تو میں حیران ہو گئی، میں نے دیکھا یوں، میں نے کہا خیریت ہے؟ تو کہتے بیگم کبھی کبھی جو ہے نیوز سے ہٹ کر، تھوڑے ٹینشن سے ہٹ کر بھی دیکھنا چاہیے، تو یہ واقعی ایسا ہے نا، چیزیں اچھی لگ رہی ہوتی ہیں۔ بالکل ایسا ہے، بنیادی طور پہ تو انسان دو ہی چیزوں کا مجموعہ ہے نا، یا خوشی ہے یا غم ہے، تو اب اسی کے ان بٹوین ہی کہیں زندگی ہے۔ اچھا بس یہ بتائیں کہ یہ زیادہ تر بچھوڑا جس کو جو بھی کہتے ہیں، بہرحال جدائی، فراق، ہجر، یہ اس پہ ہی کیوں شعر و شاعری ہوتی ہے؟ تھوڑا دیکھیں شاعری کیا ہمیشہ جو یار ہے یا ہمیشہ جو وہ ہماری محبوب ہے، چلو میں محبوب کہتی ہوں زیادہ اچھا بہتر، تو وہ ہمیشہ بچھڑ جاتا، ملتا ہے نہیں، ملنے کے بعد شعر و شاعری رہتی نہیں ہے، کیا کہتے ہیں آپ؟ ہاں یہ کہا جا سکتا ہے، بنیادی طور پہ جو شاعری ہے یا جسے ہم غزل کہتے ہیں وہ چیخ ہے نا، ہرن کی چیخ، تو اب چیخ ہے خوشی میں تو نہیں نکلنے دے، دکھ میں ہی نکلے گی۔ نہیں، خوشی میں بھی ہم کبھی کبھی چیخ پڑتے ہیں، واو کیا ہو گیا، یہ واو ہو سکتی ہے، لیکن جو ہے وہ اس کا تعلق بنیادی طور پہ آپ کے دکھ سے ہے۔ آئے ہائی جو نکلتی ہے نا، یہ جو ہم سانس لیتے ہیں اور یہ آئے ہائی کرتے ہیں، تو یہ دکھ میں ہی کرتے ہیں۔ ہاں یہ بنیادی طور پہ دکھ ہے، اور اسی دکھ کی ڈیمانسٹریشن کا نام شاعری ہے۔ تو اب ہم دکھی باتیں کریں گے کیا؟ نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے نا۔ اب دکھ میں بھی اگر آپ تسکین کا یا خوشی کا، یا اب دیکھیں نا اچھا شعر کرتا کیا ہے بنیادی طور پہ، یا آپ اچھا میوزک سنتے ہیں وہ کیا کرتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں آپ کی بنیادی کیفیت کو ٹچ کر رہا ہوتا ہے۔ ہاں، تو اسی سے سرخوشی اندر فیلنگ جو ہے وہ ہم فیل کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم پھر اس کے بعد انجوائے کر رہے ہوتے ہیں کبھی، اور کبھی اچھا لگ رہا ہوتا ہے، اور واقعی لگ رہا ہوتا ہے کہ کہیں وہ جو شاید ماضی میں کچھ چیزیں دھندلا گئی ہوتی ہیں وہ ہم واپس ریکال ہو رہی ہوتی ہیں، ہے نا، یوتھ ہمیں واپس یاد آ رہی ہوتی ہے، وہ جوانی کی محبتیں جو ہے وہ یاد آ رہی ہیں، باقی چیزیں واپس لے آتی ہیں۔ شاعری کا کام ہی یہی ہے، فنون لطیفہ کا بنیادی کام ہی یہی ہے کہ وہ ناسٹیلجیا سے پریزنٹ تک کا سفر آپ کو لمحوں میں کرا سکتی ہے۔ آپ میوزک سے فرض کریں پیار کرتی ہیں، یا مطلب شاعری سے کرتی ہیں، مصوری سے، یا فنون لطیفہ کسی بھی صنف سے، تو وہ کرتی کیا ہے بنیادی طور پہ؟ وہ صنف یہ کرتی ہے آپ کی پوری پرسنالٹی اور اس کے ماضی کو ریوائیو کر دیتی ہے۔ لیکن آپ اچھا گانا سنتے ہیں نا، وہ آپ کی فیلنگ کو ٹچ کرتا ہے نا، تو وہ ایک لمحے میں آپ کو پورا آپ کا جو شخصیت کا سفر ہے وہ چند لمحوں میں آپ کو کرا سکتی ہے۔ بالکل۔ اچھا یہ جو شوق ہے
یا یہ انٹرسٹ ہے؟ ایک تو ہے کہ آپ لوگ تو شعر و شاعری کرتے ہیں ماشاءاللہ، آپ کا انٹرسٹ بھی ہے، ایک سننے کا بھی انٹرسٹ ہونا بہت ضروری ہے نا؟ کچھ لوگ اتنے زیادہ مطلب شاید ہوتے ہیں ادب سے محبت کی جب ہم بات کرتے ہیں ہوتے ہیں، لیکن شاید شو نہیں کر پاتے کہ ہمیں کتنی ادب سے لگاؤ ہے، کیونکہ یہ سارے صنف جس غزل ہے، نظم ہے، ان کا سب تعلق تو صرف ادب سے ہی ہے نا سب کا۔ دیکھیں ہر دور کے تقاضے ہوتے ہیں، یہ بنیادی طور پہ کتاب کے زوال کا دور ہے۔ ہم جس ایج میں گروم کر رہے تھے یا پڑھ رہے تھے وہ کچھ نہ کچھ کتاب ہمارے بیڈ روم میں، ڈرائنگ روم میں کہیں نہ کہیں موجود تھی۔ اب ٹچ سسٹم آ گیا ہے، جب دنیا آپ کی ایک انگلی کے فاصلے پہ ہے تو آپ کیوں کتاب پڑھیں گی، آپ کیوں اس کو تفصیلی وہ کریں گی؟ تو آپ دیکھ لیں 90% جو آپ کے بہن بھائی چھوٹے ہوں گے یا آپ کے بچے جو پڑھ رہے ہیں وہ دیکھیں ان کو کتاب سے کوئی دلچسپی نہیں ہوگی۔ بالکل بالکل، یہ پرابلم ہے بنیادی طور پر۔ اچھا، اس کی وجہ پیرنٹس کا انٹرسٹ ہے؟ آپ کے والد کو دلچسپی دیتے تھے یقیناً، تو چاہے تو آپ کو بھی ہوا انٹرسٹ، ٹھیک ہے، تو وہ بہن بھائیوں میں بھی انٹرسٹ ہے، تو گھر میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو انٹرسٹ ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ پیرنٹس کا کام ہے بنیادی طور پہ۔ آپ دیکھیں امریکہ دنیا کی سب سے زیادہ بہتر ٹیکنالوجی والا ملک ہے، سب سے زیادہ بک سیلر ملک بھی وہی ہے۔ اور ہمارے ہاں کیا ہوا؟ بنیادی طور پہ ابتدا میں ظاہر رکھا گیا قوم کو، اس کے بعد یکدم ٹیکنالوجی کے دروازے کھول دیے گئے۔ اب پہلے 10 سال انہوں نے مس یوز کیا ہے، اب اس کے بعد اگلے 10 سال میں کہیں آ کے یہ نارمل ہوگا، اس سے اگلے 10 سال میں آ کے یہ ڈیولپ ہوگا۔ تو یہی پرابلم ہے۔ سننا چاہیں گے آپ سے، باتیں تو ہوتی رہیں گی جو کہ نہ ختم ہونے والی ہے، صحیح بات ہے، سنیں گے آپ سے ایک آپ کا تازہ کلام نظم سنا دیتا ہوں جی۔ اس کا عنوان ہے کشمکش۔ رب نے بھی کہا ہے کہ میں ناراض ہوں تم سے۔ واہ، رب نے بھی کہا ہے کہ میں ناراض ہوں تم سے۔ رب نے بھی کہا ہے کہ میں ناراض ہوں تم سے، ماں نے بھی کہا تھا کہ میرا نام نہ لینا، اس نے بھی کہا تھا کہ محبت نہیں تم سے۔ انسان کے درجات سمجھ میں نہیں آتے، یہ لوگ بھی ملتے ہیں تو منہ پھیر کے اکثر، مذہب کے مقامات سمجھ میں نہیں آتے۔ بیزاری دنیا کا سبب کچھ بھی نہیں ہے، میں کیا ہوں میرا نام و نسب کچھ بھی نہیں ہے، مذہب سے الجھتا ہوں تو محشر میں سزاوار، دنیا سے الجھتا ہوں تو رہنے نہیں دیتی، چاہت کے تقاضے ہیں کہ پورے نہیں ہوتے، یادوں کی اذیت ہے کہ مرنے نہیں دیتی، اور خون کے رشتے ہیں کہ جینے نہیں دیتے۔ زبردست زبردست۔ تو یہ جو خون کے رشتے ہیں تو آج دیکھتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں یار یہ تو خون کے رشتے پانی بن گئے ہیں، تو واقعی اس میں حقیقت ہے؟ نہیں، یہ ہر دور میں ایسا رہا ہے، ہر دور میں ایسا رہا ہے۔ آپ جب بھی مطلب کسی سوسائٹی کو انالائز کر کے دیکھ لیں، اس میں یہ ہوگا سب سے پہلے بنیادی طور پہ خون کے رشتے ہی آپ کی اب مطلب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھ لیں، پہلے یہی کہا گیا نا بھی اپنے خاندان میں تبلیغ کریں، وہ فیملی سے ہی مخالفت شروع ہوگی۔ بالکل بالکل، اس سے مزید بات کرتے ہیں ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں میں چاہیے گا ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید، ہم واپس آ گئے اور بہت ہی پیاری سی شخصیت کے ساتھ ہم واپس آئے ہیں، نائس پرسنالٹی ہیں اور ہر دل عزیز ہیں اور لونگ پرسنالٹی ہیں، بہت کم بولتے ہیں، سنتے بہت زیادہ ہیں اور بولتے بہت کم ہیں۔ یہ عادت مجھے بہت اچھی لگتی ہے، کبھی کبھی مجھے چڑ بھی ہوتی ہے، ایسی باتیں نہیں ہوتی کہ سر کیوں بولتے ہیں، کم کیوں بولتے ہیں، زیادہ بولنا چاہیے۔ تو ویسے جب پروفیشنلی طور پر جب آتے ہیں، اپنا شو کر رہے ہوتے ہیں یا ٹی وی پر، تو اسے تو ماشاءاللہ بہت بولتے ہیں، لیکن ان کی ایک عادت ہے، یہ سنتے بہت زیادہ ہیں، بولتے بہت کم ہے۔ ایڈیٹر روہی نیوز ہمارے جمشید رضوانی صاحب، ویلکم، خوش آمدید۔ آج تو ماشاءاللہ واپس یوتھ کی طرف آ گئے، اچھا لگ رہا ہے۔ جب شہر میں فیسٹیول ہو، مینگو فیسٹیول ہو، تو پھر ہمیں بھی تھوڑا ایسے ہی نظر آنا چاہیے، خوشی رنگ، تو اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے تو شاید اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے۔ ہاں، نہیں مجھے لگ رہا ہے واقعی، تو واقعی یہ مجھے گلہ ہے آپ سے کہ آپ بہت کم بولتے ہیں، پہلے آج گلہ ذرا دور کر لیں، واقعی مجھے لگا جب میں جاتی ہوں میں بولتی ہوں تو آپ سر سنتے رہتے ہوں، اور اس کے بعد جو ہے بندے انتظار میں ہوتے ہیں یار یہ کب بولیں گے، تو یہ کیوں ایسا کیوں ہے؟ سنتے زیادہ ہیں لوگوں کو آپ؟ جو کلاسک جرنلزم تھی اس میں یہ کہا جاتا تھا کہ رپورٹر کو بولنا نہیں چاہیے، اسے سننا چاہیے، اگر وہ خود بولے گا
تو وہ انفارمیشن نہیں لے سکے گا. تو وہ ایک ایسی عادت بنی ہاں. جس کی وجہ سے آج کے دور میں آپ کو شکایت پیدا ہوئی ہے کہ جی میں بولتا کم ہوں. تو عادت وہی ہے کہ دوسرے کو سن لیں لیکن پھر بول لیں. جب پروفیشنل طور پر آتے ہیں اپنے کام سے پھر ماشاءاللہ اس وقت وہ کام ہوتا ہے نا میرا. اس وقت صرف بولنا نہیں ہوتا ہے. تو خیر مجھے بولنا سکھایا ٹی وی نہیں ہے. بالکل بالکل ماشاءاللہ بہت اچھے لگ رہے ہیں. اور واقعی مینگو فیسٹیول کا سٹارٹ ہو گیا آج سے ملتان میں. تو اپڈیٹس آپ دیں گے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور افتتاح کر رہے ہیں. کچھ اس حوالے سے بتائیے. آ چکے ہیں ملتان میں یا آنے والے ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ ملتانیوں کو باخبر آپ نہیں کر رہے ہیں. ملتان ایئرپورٹ پہنچ گئے ہیں. اب ایئرپورٹ سے جا رہے ہیں. ان کی گورنر کی ویسے تو کافی سرگرمی ہے سارا دن ملتان میں, لیکن ان میں سے ایک بڑی سرگرمی وہ یہی ہے کہ ڈی ایچ اے میں کہ ارینا میں جو مینگو فیسٹیول ہو رہا ہے وہ 3 دن کا ہے. لیکن آج پہلے دن افتتاح انہوں نے کرنا ہے, انہوں نے وہاں ہونا ہے. تو جو اسٹالز ہیں وہ سرکاری اداروں نے بھی لگائے ہوئے ہیں, پرائیویٹ جو گروورز ہیں انہوں نے بھی لگائے ہوئے ہیں, کچھ لوگوں نے خود اپنے شوق سے بھی لگائے ہوئے ہیں. تو یہ 3 دن کا فیسٹیول ظاہر ہے کہ ملتان میں ہونا, مینگو سٹی میں ہونا یقیناً ایک بڑی ایکٹیویٹی ہے. صرف یہ نہیں ہے, اس کے ساتھ کلچرل ایکٹیویٹی بھی انوالو ہے, اس کے ساتھ مختلف ڈائلاگز ہیں وہ بھی ہیں. تو یہ سارا دن 3 دن مختلف سرگرمیاں جاری رہیں گی. تو شہر میں جو لوگ ایک سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینا پسند کرتے ہیں اور میل جول, ان کے لیے اچھا موقع ہے کہ جو کورونا میں کے پابندیوں میں جو نرمی ہوئی ہے اس کا وہ فائدہ اٹھائیں. اور اس فیسٹیول کو میں ضرور جائیں اور یہ دیکھیں کہ وہ جو 3-4 قسم کے صرف آم دیکھتے ہیں اور کھاتے ہیں, ان کی بجائے یہ بھی دیکھیں کہ کون سی نئی ورائٹیز آئی ہیں. 200 ورائٹیز. تو اگر آپ کو 6-7 نام آتے ہیں تو پھر 190 نام اور ورائٹیز وہ کون سی ہیں. تو یہ ایک آپ کے جنرل نالج کے لیے بھی ایک بڑی چیز ہوگی. آپ جس شہر میں رہتے ہیں, جس علاقے میں جاتے ہیں, اس کے سب سے مقبول پھل کے حوالے سے آپ کو ہمیں جانا چاہیے. اچھا, فیسٹیول تو ایک بہانہ ہے. تو گیٹ ٹوگیدر ہم کہہ سکتے ہیں اس کو, اکٹھا ہونا ہے, تھوڑا سا ہلا گلا کہہ سکتے ہیں اس کو, تھوڑا سا ایک جو لائف ہے ہماری, یقیناً ہم لوگ ٹینشن زیادہ ماحول میں رہے ہیں, تھرو آؤٹ چلتے آ رہے ہیں. تو اس طرح فیسٹیول ہو گیا, اس میں شعر و شاعری کے بھی جو ہے شعر و شاعری ہے, میوزک ہوگا اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو فیسٹیول بچوں کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں. کہا جا رہا تھا پپٹ شو ہے اس میں بچوں کے لیے, اور اس میں جو ہے اور بھی تھا بہت ساری چیزیں تھیں. یا جب مجھے کل بتا رہے تھے ہمارے گیسٹ تو پتہ چل رہا تھا کہ واقعی یہ ایک اٹریکٹیو جو ہے فیسٹ ہونے جا رہا ہے. اور یہ ملتانیوں کے لیے صرف اٹریکشن نہیں ہے, باہر کے جو لوگ ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ جو لاہور بیٹھے ہیں تو لاہور نزدیک ہو جاتا ہے, 2-2.5 گھنٹے تو وہ بھی آ سکتے ہیں یار. اور یہ جو فرمائشی سلسلہ بہت چلتا تھا, چونسا بھجوا دیں, فلاں تو بھجوا دیں, تو آ کر جو ہے دیکھیں گا. اور بہت سارے ورائٹیز ہیں تو وہ بھی پسند آئیں گے. انور نٹور ہے تو یہ تو فرمائشیں 2 چونسا اور انور نٹور کی تو بہت ہوتی رہتی ہے. تو یہ فیسٹ کا ملتانیوں کو کیا فائدہ ہونے والا ہے ذرا یہ بھی بتائیں. ایک تو چلو ہو گیا تو گروور کو فائدہ ہے, جو ہے ہمارے کسان بھائی ہیں ان کو فائدہ ہے, ایک تو ایکسپورٹ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے. کیا کیا فائدہ ہے ذرا یہ بتائیے آج. دیکھیں, سب سے بڑا فائدہ اس وقت یہ ہے کہ پچھلے 1.5 سال میں پہلی دفعہ فیسٹیول کے نام پہ کوئی چیز ہو رہی ہے, فیسٹیوٹی ہو رہی ہے. تو اس سے بڑا فائدہ کیا ہو سکتا ہے کہ ملتان کے شہریوں کو, جو پنجاب کے لوگ, ان کے لیے یہ موقع ہے کہ یہ ایک کلرفل اور ورائٹی فیسٹیول میں شرکت کر رہے ہوں, اکٹھے ہو رہے ہوں اور تھوڑے سے مینٹلی آپ ریلیکس ہوں. تو اس سے بڑا فائدہ کیا ہے. باقی آپ نے کہا جب آپ لوگ وہاں وزٹ کرتے ہیں تو جب آپ کو دیکھتے ہیں تو اب ایک نئی ڈیبیٹ جنریٹ ہوتی ہے نئی قسموں کے بارے میں. کسی نے کلرفل آم کھایا ہوگا, بہت کم لوگوں نے دیکھا ہے. کئی ورائٹیز ایسی آ گئی ہیں جس میں پنک کلر بھی ہے, جس میں آپ کا میرون کلر کا آم بھی ہے, جس کا کچھ. تو یہ سب یہ جو ڈفرنٹ ورائٹی پھر سائزز ہیں, پھر طوطا آم بھی ہے, طوطا آم بھی ہے, شان خدا ہے, شان خدا بھی ہے. تو آپ کا اس طرح کے کئی جو نئی نام آم کے, ان کی قسمیں, خود ان کے بارے میں معلومات, پھر جو ایک نئی چیز آ رہی ہے, ایک ڈیبیٹ جنریٹ ہو رہی ہے. سوشل میڈیا پہ بھی پچھلے 1 سال سے بہت زیادہ چلا کہ جی ملتان میں آم کا درخت کٹ گئے ہیں اور چیزیں ہو گئی ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ کچھ اور کام ہو رہا ہے. مثلا پہلے 1 ایکڑ میں 60 سے 70 درخت لگتے تھے آم کے. ٹھیک ہے.
اب 1 एकड़ में 1300 दरख्त लग सकते हैं आम के। ठीक है। स्मॉल ट्री सिस्टम उसको कहते हैं। पहले दरख्त जो था वो 70 फुट से लेके 40 फुट तक 25 फुट तक उसकी हाइट होती थी, उसको मैनेज करना भी मुश्किल हो जाता था। अब वो कहते हैं कि नहीं, इसकी हाइट होनी ही 9 फुट तक चाहिए ताकि आपकी उसकी मैनेजमेंट आसान हो। तो लेकिन उसकी वजह से जब आपके पौधों की तादाद ज्यादा होगी, साइज छोटा होगा, मैनेजमेंट आसान होगी, तो आपकी प्रोडक्शन उससे पहले से बढ़ जाएगी। बिल्कुल, पहले तो अभी टाइम ऐसे लग ऐसे रहा है, लेकिन एक आम का पौधा कहाँ है, एक दरख्त कहाँ, इतना ज्यादा फासला होता था। और मैदान का मैदान 40 फुट का, तो उसने 40 फुट घेर भी तो लेना है ना। हाँ बिल्कुल। तो उसकी अगर हाइट 40 फुट है तो उसने फैलना भी तो है। हाँ। अब उन्होंने ये किया कि नहीं, वो खास हद तक रहें, 9 फुट तक जाए और 9 फुट के अंदर रहें। तो ये इस तरीके से मेरा ख्याल है कि यकीनन आम के बारे में जो है कि वो शायद इस इलाके में ख़त्म हो जाएगा। यकीनन दरख्त कटने नहीं चाहिए थे, आम के बागात रहने चाहिए थे, लेकिन नई टेक्नोलॉजी, आपकी नई ज़रूरियात के मुताबिक हमें देखना चाहिए क्या हो रहा है। मुल्तान की ज़रई यूनिवर्सिटी ने अब लोगों को, ग्रोअर्स को ट्रेन कर रही है कि वो स्मॉल ट्री सिस्टम की तरफ जाएं और अपनी कम से कम जगह में ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल करें। तो लोग उस तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि ये जो आपको लग रहा है कि 2-3 सालों में ये दोबारा पैदावार वहाँ जाके खड़ी हो जाएगी। ठीक है। एक तरफ तो लोग नाराज नजर आते हैं कि आम के दरख्त काट दिए गए, बहुत अच्छा, वो नाराज नजर आते हैं। हाँ। जो आम जो दूसरे शहरों में बैठे हुए हैं। हाँ, और उन्हें खतरा ये है कि उनके दोस्त मुल्तान जो पंजाब में जो बैठे उन्हें आम नहीं पहुंचा सकेंगे, चीजें करेंगे। ज्यादा मसला ये है। बिल्कुल बिल्कुल। तो लेकिन एक तरफ ये खुशाइन बात है, इस तरह के फेस्ट जो है होने चाहिए और इस तरह से इंट्रोड्यूस होंगे, और इस तरह से हम बता सकते हैं कि नई टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करके आप थोड़ी सी जगह पर या जमीन में ये सब कुछ किया जा सकता है, जैसे कि ज़रूर यूनिवर्सिटी की इन्वॉल्वमेंट नजर आती है। तो ये चीज़ खुश आइन बात है अगर देखा जाए तो। बिल्कुल ऐसे ही है। और मेरा ख्याल है कि अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। थोड़ी सी परेशानी जरूर हुई होगी और सबको हुई, कंसर्न शो किया, लेकिन अब उससे निकल के, शौक से निकल के उसका ऑल्टरनेट जो है उसको देखना चाहिए। लोग तेज़ी से अडॉप्ट कर रहे हैं इस नई टेक्नोलॉजी को। मुझे उम्मीद है कि आने वाले महीनों, सालों में हमारा ये सारा जो इसके बारे में एक खदशात हैं वो दूर हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले, इस सारे खदशात से पहले मेहरबानी करें, ये 3 दिन मैंगो फेस्टिवल है, DHA है, जाकर देखें कि DHA कैसे वहाँ फ्लोरिश हो रहा है। उसके एरिना में अगर आप जाएँ तो लाजमी, अगर आप गाड़ी पर हैं तो उसका जो मेन बुलेवार्ड है 10-15 किलोमीटर का, उसको पे ट्रैवल भी करें तो आपको लगेगा कि एक नया मुल्तान वहाँ डेवलप हो रहा है आने वाले सालों में। तो यकीनन ये एक अच्छी चीज़ है, चेंज है और अच्छी लिविंग होगी। और इसके साथ साथ ये जो इस तरह की फेस्टिविटी है, सबसे इम्पोर्टेंट इस वक्त मॉर्निंग शो में जो आपने शुरू किया है, मैं समझता हूँ अगले 3 दिनों में मुल्तान और जो पंजाब और सराइकी इलाके के लोगों के लिए सबसे अच्छी चॉइस तफरीह की, अब वो यही मैंगो फेस्टिवल। आप भी जाएं, बुजुर्गों को भी लेकर जाएं और अपने बच्चों को भी लेकर जाएं और एंजॉय करो। ये बहुत ज़रूरी है। जो माहौल चल रहा है और जिस तरह के माहौल में हम लोग रहे हैं, तो इसमें से थोड़ा सा बाहर निकलना है। एंजाइटी, डिप्रेशन और ये सारी चीज़ों को कुछ ख़त्म करने के लिए इस तरह के फेस्ट अगर हों और आपके शहर में हों तो फिर इग्नोर नहीं करना चाहिए ना। देखें, ऐसा देख लें कि मुझे आप फेस्टिविटी में शामिल नहीं कर रही हैं। नहीं, आप तो कर रही हैं। शायर, इतने अच्छे शायर साथ बैठे हुए हैं भाई, इस सच में आपने मुझे मुसलसल बुलवा रही हैं और आपने नाज़रीन के सामने अपनी ही बात को रद्द कर दिया कि मैं बोलता नहीं हूँ। मैं मुसलसल 12 मिनट से बोल रहा हूँ और मैं ही बोल रहा हूँ। बुलवा रहे हैं ना, ये तो हमारा जो है, ये तो हम पे जाता है, ये हमारा हुस्न इखलाक है कि हमने आपसे बात करवा ली, बुलवा ली। नहीं तो आप वाकई माशाल्लाह कम बोलते हैं और जो तोल के बोलने वाली बात हो जाती है ना, तो सर जी वैसे ही आप बोलते हैं और जितना बोलते हैं माशाल्लाह बहुत अच्छा बोलते हैं। अच्छा तस्लीम साहब, आपसे सुनना चाहेंगे, जमशेद साहब बैठे हैं तो उनके लिए कुछ सुना दें। जमशेद साहब हमारे बड़े भाइयों की तरह हैं और शेर व अदब को जितना बेहतर समझते हैं वो मैं ज़ाती तौर पर भी चूँकि जानता हूँ, और हमारे बहुत अच्छे सीनियर दोस्त रज़ी साहब के बहुत करीबी दोस्त हैं, तो जाहिर है उनका शेरी मिजाज जो है वो कितना बुलंद होगा मुझे अंदाज़ा है उसका। 2-4 शेर मैं ज़रूर पेश कर देता हूँ मैं। उसे भुला नहीं पाओगे शाम होते हुए, उसे भुला नहीं पाओगे शाम होते हुए, कहा था चांद ने बालाए बाम होते हुए। वाह। जरूरतों के तकाजे तो कम नहीं होते, सो अपने दाम बढ़ा दो गुलाम होते हुए।
अगरचे ठहरे हुए पानियों में जिंदा हूँ, अजीब हश्र वपा है कयाम होते हुए। वाह जी वाह। सलीम अब भी वही नाम है दुआओं में, किसी के हुस्ने तलब का इमाम होते हुए। वाह जी वाह, जबरदस्त, बहुत खूब बहुत खूब। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जनाब बिल्कुल जमशेद रिजवानी साहब हमारे साथ हैं, बहुत मुश्किल से टाइम देते हैं, वक्त देते हैं और आज दे दिया तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया एक मरतबा फिर। जमशेद साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि आज जो है हमारे मौसम, मैं कह सकती हूँ बहुत ही शफीक और नफीस इंसान, लेजेंड जो है हमारे, मैं कहती हूँ स्टार से कम नहीं है, अब्दुल सत्तार ईदी साहब की जो है यौम वफात का दिन है। और यकीनन इनकी खिदमात को हम नहीं सराहते, इंटरनेशनल लेवल पर भी माना जाता है और उन्हें एजाज़ भी दिया गया। क्या कहेंगे उनकी पर्सनैलिटी के हवाले से, कैसे देखते हैं आप? देखिए, मेरा ख्याल उनके बारे में शायद गुफ्तगू करना इतना आसान भी नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है। मुझे बहरहाल ये मैं समझता हूँ कि एजाज़ हासिल है कि मैंने उनसे मुलाकात की, उन्हें कई इंटरव्यूज़ किए और मैं उन्हें कई दफ़ा मिल चुका। जब भी वो मुल्तान आते थे और जब उनकी कोई चंदा मुहिम होती थी, जब उनके फंड रेजिंग थी, जब भी कोई ना कोई ऑफिस वो विज़िट करते थे रेगुलर, तो उनके साथ कई महफिलें हुई। मैंने उन जैसा आजिज़ और इनकसारी वाला बंदा नहीं देखा। एक सही मानों में अपने आप को मिटा कर बिल्कुल सादा से अंदाज में, सादा ज़िंदगी, जब आपके पास करोड़ों और अरबों के फंड्स हों, लोग आप पर अंधा एतमाद करते हों और आपको सिर्फ दे देते हों और ना पूछते हों, उस दौर में आपने उनकी जो अमानतों को संभाल के रखा और सही मानों में खर्च किया और कम से कम अपनी ज़ात पर उसी के अंदाज में निकली। तो ये उनका एक अज़मत थी और बड़ा इंसान हमारे इलाके में, इस खित्ते में खिदमत खल्क़ के हवाले से शायद ही कोई हो। वो एक मिसाल थे, मिसाल हैं और मिसाल रहेंगे, नो डाउट। तो कितने सिंपल थे, कितने सादा थे। उनके इंटरव्यू कुछ मैंने भी देखे, सिर्फ चावल दाल और सब्जी पे ही गुजारा है, कभी मतलब शाही जिसको हम खाना खाते हैं उस तरह उनका नहीं थी। सादा से इंसान, सादा से कपड़ों में, जबकि आपके पास हर चीज़ हो, आपके पास माल दौलत हो और फिर भी आप जो है बिल्कुल सादा से ज़िंदगी गुजार रहे हों, सिर्फ इंसानियत। तो ये बहुत कम लोगों में देखने में आया है। बहुत सारे लोग दम भरते हैं, बोलते हैं हम लोग कर रहे हैं इंसानियत की खिदमत, लेकिन वो दिखने में नहीं नज़र आ रहा होता। लेकिन उन्होंने तो दिखाया भी है कि यार मैं ये जो दौलत है मेरे लिए कुछ अहमियत नहीं रखती, इंसानियत की खिदमत सबसे पहली तरजीह हो। तो ये ऐसे लोग पता नहीं सदियों में पैदा होंगे या पैदा ही बहुत कम होते हैं, नजर ही बहुत कम आते हैं, जो सिर्फ दूसरों की ज़ात का सोचते हैं, सिर्फ इंसानियत का सोचते हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, यही तो है कि अगर आपने उन्हें देखा हो तो उन्होंने कभी कोई अच्छा शूज़ नहीं पहना हुआ। हाँ। कभी उन्होंने ड्रेस बहुत महंगा या कलरफुल नहीं पहना होता था। एक ख़ास किस्म का मलेशिया का एक सूट होता था, एक खदर का, बस वही होता था। तो इससे अंदाज़ा होता है कि उनका उठना बैठना रहना, मुझे याद है जब वो यहाँ आते थे तो वो अपने ऑफिस की व्हीकल भी बहुत कम इस्तेमाल करते थे और चीज़ें थी। तो उनके यहाँ पे मुझे याद है कि डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ साहब थे, वो उनके बहुत पुराने साथी थे। दौलत गेट में जो ईदी का मरकज़ है वो चलाते थे। अब वो फौत हो गए, अब उनके बेटे डॉक्टर इरफान यूसुफ हैं, वो चलाते हैं। आपने उनका काम देखना हो, मुल्तान में, जमी पंजाब में ईदी होम का, ईदी सेंटर का क्या काम है, रेस्क्यू अबाई ऑर्गेनाइज हुई। लेकिन आप वो दहाइयाँ देखें जिसमें एम्बुलेंस सर्विस मुल्तान में अगर मैसर थी तो सिर्फ ईदी की थी। और उन्होंने ही बताया कि भाई किसी इंसान जो तकलीफ में है उसे कैसे जल्दी से जल्दी अस्पताल पहुंचना है, चाहे वो हादसे की सूरत में हो या घर में हो। तो इस तरह का अगर आप चीज़ें देखें तो बहुत सी, फिर उन्होंने फिर ईदी होम बनाया, फिर उन्होंने बुजुर्गों के लिए अलग, उन्होंने फैमिली बच्चों के लिए अलग पोर्शन बनाया। तो ये खानेवाल रोड पे उनका पूरा सिंसियर पर्सनैलिटी थे। जैसे सब देखिए, एक बंदा सिंसियर होता है ना तो उसको टीम भी ऐसी मिलती है। अकेले तो वो कुछ नहीं कर पा रहे थे ना, एक टीम के साथ चल रहे थे, कोई करप्शन देखने को नहीं मिला। एक सिंसियर टीम है, काम हो रहा है, लोगों की खिदमत हो रही है
اور یہ چیزیں جو ہے آگے بڑھائی انہوں نے. یہ دیکھیں ہم جب آپ کہتے ہیں نا کہ حقوق العباد اور پھر یہ کہ جی بندے کا جو بندے پر حق ہے، بالکل اس سے بڑی عبادت وہ کہتے ہیں کوئی نہیں ہے انسان کر سکتا. اور انہوں نے بندوں کی خدمت کی اور اس بندوں کی خدمت اس خالق کی مخلوق کی خدمت کرنا کتنا بڑا اعزاز ہے جو انہوں نے حاصل کیا. انہوں نے جو کوشش کی، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ان کی ہر ادا پسند آئی. بے شک بے شک. وہ ایک بالکل منفرد ایک مثال ہمارے پاس ہے. بالکل بالکل. تھینک یو، بہت بہت شکریہ جمشید صاحب، آپ تشریف لائے، آپ نے وقت دیا. بہت مصروف کہتے ہیں لوگ ہیں یہ، لیکن پھر بھی بہت اچھا لگا آپ نے وقت دیا. سلیم صاحب آپ کا شکریہ. اور لاسٹ میں آپ سے جو ہے آپ کا کلام سننا چاہیں گے، کچھ انسانیت کے حوالے سے ہی سنا. میدی صاحب کے حوالے سے یہی ہے، جیسے رضوانی صاحب نے کہا کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے جو انسانیت کی خدمت کی، یہ سب سے بڑی عبادت ہی یہی ہے. بالکل. اللہ پاک ان کو یہ شیخ صاحب میں ان کو ڈیڈیکیٹ شیئر میں بھی ہاں ضرور کہ جس بھی فنکار کے شاہکار ہو تم، اس نے صدیوں تمہیں سوچا ہوگا. بہت بالکل ایسے. تو اللہ پاک ان کو اجر عظیم دے. آخر میں 2-3 شعر سنا دیتا ہوں کہ در بدر خاک ہونا پڑتا ہے، ڈیڈیکیٹڈ ٹو ایدی صاحب. اسی حوالے سے کہ در بدر خاک ہونا پڑتا ہے، حاضری بھیک میں نہیں ملتی، درد کشکول میں نہیں آتے، عاجزی بھیک میں نہیں ملتی، اپنی آنکھیں جلانا پڑتی ہیں، اپنے موسم گنوانا پڑتے ہیں، خواب خیرات میں نہیں ملتے، روشنی بھیک میں نہیں ملتی، اور سوچ ہر پل سفر میں رہتی ہے، حرف شولوں پہ رقص کرتے ہیں، ذہن سولی پہ بین کرتا ہے، شاعری بھیک میں نہیں. واہ واہ، زبردست. بہت خوب بہت خوب. بہت اچھا لگا آپ دونوں سے گفتگو کر کے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ سیاسی شخصیت ہے، ان سے بات کرتے ہیں. یاسر عرفات صاحب ہیں جو کہ صدر ہیں تحریک انصاف جنوبی پنجاب ویلفیئر ونگ کے. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے انوائٹ کیا، آپ نے موقع دیا. تھینک یو، آپ کا بہت بہت شکریہ. اور بہت سارے سوالات جو آپ سے کرنے ہیں. پہلے تو پی ٹی آئی کے ورکر کی بات کرتے ہیں، ان کی حالت پہ بات کرتے ہیں. تو ساؤتھ پنجاب میں پی ٹی آئی کا ورکر کس طرح ورک آؤٹ کر رہا ہے اور ان کی حالت ذات جو مجھے کہا گیا پوچھو تو کیسی ہے، کیسے جا رہی ہے؟ جس نے بھی کہا آپ نے پہلا ہی سوال بڑا چپتا ہوا کر دیا. تو آپ کو جس نے بھی گائیڈ کیا بڑا اچھا گائیڈ کیا. ایکچولی جو سچی بات ہے، میں سچی بات کرنا چاہوں گا. پی ٹی آئی کا ورکر ساؤتھ پنجاب میں کیا تقریباً پورے پاکستان میں مطلب مر رہا ہے. جب ورکر کمزور ہوتا ہے تو پارٹی بھی کمزور ہوتی ہے. ورکر پی ٹی آئی میں 3 قسم کے ورکر ہیں. ایک وہ ورکر ہیں جو جب پارٹی شروع ہوئی 96-7 میں اور 2008-9 تک، وہ ہر ضلع میں وہ بھی بڑے اچھے نظریاتی طور پہ ہم پہ مضبوط تھے شاید. وہ بھی انہوں نے بھی بڑا کام کیا، لیکن بدقسمتی سے وہ کوئی پرفارم اچھا نہ کر سکے. اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. نیشنل سینیریو ان کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا. ایک وہ ورکر آیا جو 2009-10 سے 2017-18 تک آیا. یہ وہ لوگ تھے جو مطلب وسائل بھی رکھتے تھے. پنجابی میں کہتے ہیں ان کے 4 جی زیادہ واقف تھے. تو انہوں نے بڑی محنت کی، پیسہ بھی لگایا، اپنے وسائل بھی لگائے، اپنا ٹائم بھی دیا، اپنے کاروبار کئی لوگوں نے تباہ کیے اور پارٹی کو ایک بڑی اس وننگ پوزیشن تک لے آئے. ایک ورکر وہ ہے جو 2018 میں جو ایک بڑی لاٹ آئی ہمارے ساتھ، ہمارے جو الیکٹیبل سے ان کے ساتھ لوگ جو اٹیچ ہوتے ہیں، وہ ہر جس پارٹی میں وہ الیکٹیبل جاتا ہے اسی میں وہ آتے ہیں. ایک وہ تھے. 3 قسم کے لوگ ہیں. جو پہلی لاٹ اور آخری تھی نا، ان کو چھوڑ کے جو درمیان والا تھا نا، یہ ریئل ورکر تھا. جس نے اپنا ٹائم بھی دیا، جس نے اپنے وسائل بھی دیے، جس نے اپنا بزنس بھی تباہ و برباد کیا. اور بدقسمتی سے سفر بھی اسی ورکر نے کیا. یہاں تھوڑا سا ٹائم لوں گا آپ کا. بڑا آپ نے پسندیدہ موضوع میرا شروع کر دیا کہ جب یہ حکومت آ گئی تو سارے ہی وہی ورکر ایڈجسٹ ہوئے. نہ پہلے والے ایڈجسٹ ہوئے، نہ درمیان والے ہوئے. جو لاسٹ والے جو الیکٹیبل کے ساتھ آئے تھے، سارے حکومتی عہدوں پر وہی لوگ آ گئے.
उनकी वजह से अपने MP MN अटैच थे, उन्होंने वो वर्कर हैं जो पार्टी बदलते रहते हैं, हर पार्टी के साथ होते हैं, हर पार्टी के साथ होते हैं। अब बदकिस्मती से मतलब मैं टीवी पे बैठा हूँ और मुझे बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, लेकिन वर्कर की नुमाइंदगी करते हुए मैं बात जरूर करूंगा। वही लोग पिछली हुकूमत में ओहदेदार थे, जब पिछली हुकूमत थी, वही लोग ओहदेदार थे जब उससे पिछली हुकूमत थी सरकारी ओहदों पे। तो ये जो दरमियान वाली लाट है, इसने सबसे ज्यादा सफर किया। पहले नजर थी इनकी टिकट पे, टिकट भी ना मिली, उसके बाद हुकूमत बन गई, अल्लाह ताला ने इज्जत दी, अल्लाह ताला ने हमारे कैद को कामयाबी दी। उसके बाद जब हुकूमत बन गई तो इनके ये ख्याल था कि ये जो है ना पार्टी ओहदे, ये जो सरकारी ओहदे हैं इन पे आ जाएंगे, वो भी ना आ सके। उसके बाद तीसरी बात बच गई थी कि जो तंजीमी ओहदे हैं, जो रियल जान होती है एक वर्कर की, फिर उस पे हम आ जाएंगे, ठीक है। वो भी बदकिस्मती से वही उन्हीं MPs MNs के खास तंजीम साजी नहीं हुई, तंजीम साजी नहीं हुई PTI में। क्या है कि वो बेचारे वो वर्कर भी रुल गए, जो तंजीमी वर्कर है तो वो भी बेचारे रुल रहे हैं, वही बात हो गई। तो कुछ बहुत कम लोग होते हैं जो खरे होते हैं, और आप लग रहा है कोई खरे और सच्चे बंदे हैं, और आप जो हकीकत है वो बयान कर रहे हैं कि वाकई वर्कर होता है जो नारे लगा रहा होता है, वर्कर होता है जो वोट मांग रहा होता है, वर्कर होता है जो गली मोहल्ले में बातें भी सुन रहा होता है, काम भी कर रहा होता है और अपनी पार्टी को डिफेंड भी कर रहा होता है। तो ऐसे वर्कर जब रुलते हैं तो उनका क्या बनता है? मैं यहाँ जो है ना आपको अगर स्टोरी सुनाना शुरू कर दूं ना किसी एक की भी, तो यकीन करें अगर कोई सियासी सिस्टम को समझता है ना उसे रोना आ जाएगा भी क्या क्या उन्होंने किया और आजकल उनके साथ क्या हो रहा है। हर पार्टी का वर्कर नहीं, ये हर पार्टी का वर्कर कुछ इसी तरह से गुजरता है सिस्टम, लेकिन उसको एहसास नहीं होता। नहीं, ये हमारे साथ PTI में पीपल्स पार्टी का वर्कर है, अब उसके साथ ऐसा हुआ है, ठीक है, अब ऐसा हुआ है, ये मतलब पिछले 4-5 साल से वो खत्म हुआ है। लेकिन हमेशा वर्कर पीपल्स पार्टी का जिंदा रहा, हुकूमत में थी पीपल्स पार्टी या नहीं थी, वो जिंदा रहा। जो मुस्लिम लीग नून का वर्कर है वो भी अब मतलब बड़ी बुरी हालत में है नेशनल लेवल पे। पीपल्स पार्टी एग्जाइल में है, यहाँ हुकूमत नहीं है, लेकिन फिर भी वो अपनी जगह पर कायम है, उसका राब्ता है लीडरशिप से, वो उसकी बात सुनी जाती है, उनका काम होता या नहीं होता। लेकिन मोस्टली बदकिस्मती से काम भी उन्हीं के हो रहे हैं, हमारी हुकूमत में काम भी उन्हीं के हो रहे हैं। तो जिस वर्कर का मतलब कोई ओहदा जरूरी नहीं होता, वर्कर की जान नहीं होता कि उसकी जान चली जाए, भाई ओहदा जो है ना मिला तो वो बड़ा परेशान हो जाएगा, लेकिन एक इज्जत होती है। और मैं आपको एक बात बड़े दावे से कह रहा हूँ, यहाँ मेरा चैलेंज है, PTI का जो वर्कर है उसकी तरबियत ही ऐसी है, वो चोर नहीं है, वो टाउट नहीं है, पुलिस से काम करने जाएगा तो किसी से पैसे लेके खा नहीं जाएगा। मतलब वो तो पिछले 10-15 साल से अपने माशरे को बेहतर करने की कोशिश कर रहे, जब उसे बेहतर करने का मौका मिला और वो पीछे चला गया। ये असल कहानी। टाइगर फोर्स बनाई थी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, जिसको लोग क्या कहते हैं, लोग कहते हैं कि नाकाम फोर्स है। वाकई ये टाइगर फोर्स नाकाम फोर्स है? क्या कहते हैं आप इस हवाले से? आप बड़े गलत सवाल पूछ रही हैं, आप मुझे पार्टी से निकलवाएंगी। आपको किसी ने टास्क दिया कैसे सवाल पूछने हैं जिनका अगर जवाब सच में दिया जाए तो पार्टी में यासर अरफात ना रहे। इसमें ये यासर अरफात वज़ीर लीडर है, आप फिक्र ना करें, आप रहेंगे इंशाल्लाह। बात ये जो टाइगर फोर्स थी ना, ये ऐसी फोर्स थी, इसका जो सोच थी बनाने के पीछे वो था वर्कर्स को एडजस्ट करना नहीं था, वो था कि वो चीजें जो पब्लिकली मतलब है एक आम आदमी की पहुंच नहीं है किसी दफ्तर में, और तरह के जो काम होते हैं उनके लिए। तो जब ये बनी लिस्टें और तरह की गई, ठीक है, हमारे जिला से, मुझे अपने जिला का पता है, मतलब वो लोग थे जो वाकई काम करना चाहते, लेकिन जब लिस्टें बन के आ गई मुझे नहीं पता चक्कर कहाँ चला, ब्यूरोक्रेसी ने किया, ऊपर से आया, हमारी लीडरशिप ने किया, अब लिस्टें चेंज हो गई। अब वो लोग आ गए हैं जो मतलब मुझे समझ नहीं आती कि टाइगर फोर्स इनका नाम होना चाहिए टाइगर फोर्स या कुछ और होना चाहिए। ठीक है, तो मकसद क्या था? नहीं कर सके उस वक्त ऑपोजिशन के लोग यही समझ रहे थे टाइगर फोर्स बनाई गई है तो ये जो है गली मोहल्लों में काम करेंगे और ये वोट कलेक्शन के लिए किया जा रहा है, अगले इलेक्शन की तैयारी समझी जा रही थी। लेकिन नाकाम क्यों हो गई फिर ये फोर्स? क्या रीजन क्या थी? और वो जो बेचारे लोग काम करने के लिए आगे बढ़े थे और खुश थे कि चलो जी हमें भी मौका मिला, ये कोरोना की पहली लहर में बनाई गई थी, तो फिर नाकामी कहाँ हुई? बिल्कुल नाकामी भी नहीं, बात जगह पे बड़ी अच्छी काम भी कर रही है। जहाँ सिलेक्शन अच्छी होगी ना, कोई भी काम हो दुनिया का, वो होता है आपकी मैन पावर है क्या,
ان کا مائنڈ سیٹ کیا. جو مائنڈ سیٹ جن ضلعوں میں آ گئے کہ اچھے مائنڈ سیٹ کے لوگ آ گئے, جہاں بیوروکریسی نے اس لیول پہ مداخلت نہیں کی, اپنے لوگ ایڈجسٹ نہیں کیے, سیاسی جو جن کی میں بات کر رہا ہوں الیکٹیویلز ہیں, انہوں نے اپنے لوگوں کی لسٹیں نہیں دی, وہاں بڑا اچھا کام ہو رہا ہے. ہمارے ایک تحصیل ہے کروڑ, وہاں ایک شہر ہے فتح پور, وہاں جی جو ٹائیگر فورس ہے وہ احساس پروگرام اتنا پرفارم کر رہی ہوتی ہے, پانی پلا رہی ہوتی ہے, مطلب وہ ان کو گائیڈ لائن دے رہی ہوتی ہے, عورتوں کو اٹھا کے لے جا رہی ہوتی ہے. باقی کسی ضلع میں نہیں ہے, باقی ضلع میں کسی جگہ میں نہیں ہے. جہاں سلیکشن اچھی ہوگی ہے وہاں بالکل کام ٹھیک ہو رہا ہے. یہ بات ہے کہ جہاں بیوروکریسی نے لسٹیں کچھ گئی, جو بن کچھ گئے, وہ لوگ بنے جو کہ ورک نہیں کر رہے تھے, جو فیلڈ میں نہیں تھے, ان کا نام دے دیا گیا. اور وہ جو بیچارے ورکرز تھے, ورکرز ہی کہوں گی میں, بیچارے جو کام کر رہے تھے فیلڈ میں, جو لوگوں کے بینیفٹ میں کام کر رہے تھے, ان کا نام ہی نہیں گیا. اور ورکرز کے حوالے سے پیچھے کر دیا, آپ کی بات کر رہا ہوں, یہ جو ٹائیگر فورس تھی نا, اس کا بالکل یہ مقصد نہیں تھا کہ پی ٹی آئی کے لوگ ہی ہیں, پی ٹی آئی کے ورکرز ہی ہیں. ٹھیک ہے, جو باقی بھی لوگ تھے جو خدمت کرنا چاہتے تھے معاشرے کی, اپنے محلے میں, اپنے ضلع میں, اپنے تحصیل میں, وہ ضروری نہیں کہ صرف پی ٹی آئی سے تھے, وہ دوسری جماعتوں سے بھی تھے, وہ بغیر سیاسی ایفیلیشن کے بھی تھے, لیکن وہ لوگ بھی نہیں آ سکے. انہوں نے اپنے اوبلائز کرنے کے لیے گئے ہیں ایم این اے کے پاس, گئے ہیں ڈی سی کے پاس, گئے ہیں کسی اور کے پاس جس کا اثر تھا, ہمارا نام بھی ڈلوا دیں. انہیں پتا تھا پتہ نہیں کیا چیز, یہ کوئی چیز بٹنی ہے, ہمیں کوئی چیز ملنی ہے. اب جب وہاں کرانا طور پہ تھے نا, اس میں تو کسی کو کچھ ملنا نہیں, کرانا طور پہ ضرور تھے, لیکن وہ جو ہے نا سب کے ذہن میں یہ شاید تھا کہ کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا, ہم نے اتنا کام, ریوڑیاں بٹیں گی تو وہ ریوڑیاں جب نہیں ملی تو سارے گھر بیٹھ گئے, جب ریوڑیاں نہیں ملی تو سارے گھر بیٹھ گئے. اس وجہ سے اگر یہ ہوا ہے, یعنی کسی کا بھی کام نہیں ہوا, یہ فورس اسی وجہ سے ناکام ہو گئی کہ ریوڑیوں کے چکر میں ہم آ گئے. اب ناکام میرے منہ سے نہ نکلوائیں آپ, کام نہیں ہوئی, لیکن اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکی جس طریقے سے پرفارم کرنا چاہیے تو اس طریقے سے نہیں کر سکی, یہ حقیقت ہے. ٹھیک ہے. اچھا, بہت ساری جگہوں پر جو ہے ٹائیگر فورس خود بھی بہت سارے جرائم میں ملوث بھی نظر آئے, جن مقصد کے ان کو رکھا تھا وہی کام وہ کرتے ہوئے نظر بھی آئے. یہ بھی کہنے کی بات ہے, لوگ کہتے ہیں. یہ میری بات ہے نہیں, ہم بھی فیلڈ میں ہوتے ہیں. اگر یعنی خدمت کے جو مختلف سینٹر تھے, احساس سینٹر, یہ ضرور ہوا ہے, یہ ضرور ہوا ہے کے طور پر بھی انہوں نے کام کیا, یہ ضرور ہوا ہے, بالکل کہیں ہوا ہوگا. اگر آپ کہہ رہی ہیں, میرے نالج میں نہیں ہے, مجھے نہیں پتا چلا کہیں سے. یہ ضرور ہے کہ اس لیول پہ وہ لوگ خدمت نہیں کر سکے جو ان کا مقصد تھا, لیکن یہ میں نے کہیں نہیں سنا کہ وہ کہیں کرپشن میں ملوث تھے, کہیں ایجنٹ تھے, کہیں کسی نے پیسے لیے ہیں. میں نے تو جہاں کام کرتے دیکھا ہے, تھوڑا ہوا ہے کام. پچھلے دنوں وزیر اعظم صاحب آئے تھے, انہوں نے بڑا اچھا مینج کیا ہماری جو ٹائیگر فورس تھی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. پچھلے مہینہ پہلے وزیر اعظم صاحب لیا میں آئے تھے اور وہاں جو ہے ہیلتھ کارڈ کا اجرا کیا, کچھ اس حوالے سے بتائیے, کیا فائدہ ہوا ہیلتھ کارڈ سے وہاں کے لوگوں؟ یہ تو ایک ایسی بات ہے نا, یہ تو ہمارے ڈویژن کے لوگ اگر صدیوں تک بھی شکریہ ادا کریں وزیر اعظم صاحب کا تو وہ کم ہے, کیونکہ میں فیلڈ کا آدمی ہوں تو مجھے پتا ہے کہ گراؤنڈ پہ ریالٹی کیا ہے صحت کے حوالے سے. بالکل. ہاں جی, یہ ہمارے ضلع جو ہمارا ڈویژن ہے وہاں کا ہر بندہ جو آئی ڈی کارڈ ہولڈر ہے, میرا وہاں کا آئی ڈی کارڈ ہے نا, میں کوئی بھی جا کے علاج اپنا کرا سکتا ہوں اور فری کرا سکتا ہوں. میں علاج کراؤں گا, جو مجھے بیماری ہوگی خدا نخواستہ اس کا میں علاج کراؤں گا, میرا علاج کیا جائے گا, آپریشن کیا جائے گا اور مجھے گھر جانے کا کرایہ دیا جائے گا. اچھا, یہ ہیلتھ کارڈ یہ آپریشن کے ٹائم ہی کام آئے گا, آگے پیچھے نہیں کام آئے گا. یہ بتائیے مختلف کیٹیگریز ہیں, یہ ذرا اگر کچھ ہے انفارمیشن تو کچھ بتائیں. یہ ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے اکثر ڈاؤٹ فل باتیں سننے کو ملتی ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یار جب تک آپریشن نہیں ہوگا, اب بہت سارے مرض ایسے ہیں جس میں آپریشن تو بعد میں ہوتا ہے, پہلے علاج ہوتا ہے, ڈاکٹر کی فیسیں پے کرنی پڑتی ہیں. تو اب یہ فی اگر پے کرنی ہے تو پھر ہیلتھ کارڈ کا فائدہ کیا ہے, کچھ اس حوالے سے یہ پہلا سٹیپ ہے. اس کی نا مختلف کیٹیگریز ہیں, 6-7 کیٹیگریز ہیں. اس وقت میں بتانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. 6-7 کیٹیگریز ہیں, وہ کوئی ایکسپرٹیز کا بتا سکے گا. لیکن کے پی کے میں یہ ہوتا ہے انڈور اور آؤٹ ڈور. انڈور کے لیے یہ فیسلٹی ہے, ایڈمیشن ہوگا, ہاں جی, یہ ضروری نہیں کہ آپریشن ہو, اس کے لیے ایڈمٹ ہونا ضروری ہے. ہاں, ایڈمٹ ہونا ضروری ہے. پھر یہ ہیلتھ کارڈ جو ہے افیکٹو ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپریشن ضروری نہیں, ایڈمٹ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے, ایڈمٹ ہونا ضروری ہے. ایڈمٹ تب ہوتا ہے جب آپ سیریس کنڈیشن میں ہوں گے, اس سے پہلے نہیں ہوں گے. ہاں جی, اور یہ نا یہ والا یہ تو بھی یہاں اجرا ہوا ہے. کے پی کے میں اس بجٹ میں مطلب انہوں نے آؤٹ ڈور کی بھی فیسلٹی دے دی ہے پورے کے پی کو. ہاں, یہ آپ کے لیے
इत्तला होगी शायद। तो ठीक है, दे दिया। ये भी पंजाब में ये कब आएगा कि आउटडोर के लिए भी ये सहूलत आपको दस्तयाब हो, आप हर जगह जाएं? ये अभी तो सिलेक्टेड अजला में है, सिलेक्टेड। इसका मैं भी आपको फायदा एक बताता हूँ। हमारे ना इलाके में एक बंदा था, उसके ना यहाँ मतलब बचपन से हम देखते थे, यहाँ बड़ा सा ना घूमड़ था, उसकी आंख बंद थी ना, और मुझे ना पिछले 20 साल से उसे देखते हुए हो गया। कई बार मैंने कहा ना चाचा ऑपरेशन करा लो, उसे ना चुप कर जाना, गरीब आदमी था। ये वजीर आजम मेरे ख्याल शायद 27 को नहीं भूल रहा, तो 27 को होके गए हैं यहाँ से ना। 3-4 दिन बाद मैंने देखा तो उसके ना फिर रहा था, इधर ना पट्टी थी। मैंने कहा शायद इसे कोई चोट लगी, मेरे जेहन से निकल गया कि इसे तो वहाँ घुमड़ा बड़ा सारा। वो ना बड़ा खुश, और वजीर आजम आए तो मैं वहाँ के ऑपरेशन कराया, मैं को ना 400 किराया भी देता है। अब उस बंदे के जो जज्बात थे, उस बंदे जिसके 20 साल में एक सजा मिली हुई है, अल्लाह माफ करे, उसकी मतलब एक आंख ही बंद थी, इधर से नीचे से वो लटक रहा था, तो उसने ना, उसके पास पैसे इंतजार है, पहले करवा लेता, उसने उसका ऑपरेशन भी हो गया, और उसका जो है ना मतलब उसको उन्होंने किराया भी दिया, लिया से उसने करवाया, वहाँ है हॉस्पिटल, लिया से करवाया, और उसे किराया भी दिया। कहते मुझे तो 400, मेरा 100 लग गया, 300 मेरे कोल है। मतलब ये है आम बंदे तक फायदा पहुंचाने वाली बात। और इंशाल्लाह इंडोर में अगर हुआ है शुरू तो बहुत बढ़िया। और पूरी आपको ये बता दूं, पूरी दुनिया में नहीं है ये, पूरी दुनिया में मेरा चैलेंज है कि जहां प्रीमियम गवर्नमेंट दे रही हो और सिलेक्टेड होंगे, जिस तरह पूरे पंजाब में है हेल्थ कार्ड का इजरा, पूरे पंजाब में है। ये डिवीजन के लिए ये सिर्फ है कि जो है ना हर बंदा, वो चाहे अमीर है गरीब है, वो अपने आईडी, उसका आईडी कार्ड जो है ना, वो मेडिकल की सहूलत फ्री दे दी जाए। अब नेशनल में भी देख लें आपके एक्सरे के पैसे हैं, हर चीज के पैसे रख दिए गए हैं, सिर्फ इमरजेंसी में जो है आपका हर काम फ्री हो जाता है, इसके अलावा नहीं हो पाता। तो अगर ये चीजें गवर्नमेंट के लेवल पर हम बात करते हैं, हॉस्पिटल में, प्राइवेट में तो हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते, बंदा बेचारा मर जाता है कहते हैं ना, तो फिर भी बेचारा वहां अफोर्ड नहीं कर पाता। तो अगर यहाँ सहूलियात कर दी जाए तो ये ज्यादा बेहतर नहीं है? मेरा ख्याल है हर एक के लिए ये हेल्थ कार्ड से कम नहीं है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। बात यह है कि एक घर होता है, वहां ना पैसे होते हैं बहुत सारे, एक घर होता है जिसके पास पैसे नहीं होते। ठीक है, वो जो है ना जिसके पास पैसे होते हैं वो मैनेजर भी बड़ा अच्छा होता है, लोग उसे कहते हैं बड़ा अक्लमंद आदमी, उसकी इज्जत भी ज्यादा। जिसके पास पैसे नहीं होते वो टैलेंटेड ज्यादा होता है, ठीक है, लेकिन वो जो है ना उस तरह परफॉर्म नहीं कर सकता, और मुआशरा भी उसको और तरह से देखता है। ये जो सारी बातें करनी हर गवर्नमेंट का दिल करता है कि हम अपने जो है ना दूध की नहरें बहा दें, ठीक है, लेकिन पिछले 30 साल से 40 साल से जो पाकिस्तान, आप मुझसे ज्यादा बेहतर समझते, जो पूरे पाकिस्तान के साथ ये हो चुका था, ठीक है। अब इसके लिए जो आपने कहा एक छोटी सी बात नहीं है, इसके लिए अरबों रुपए के फंड्स चाहिए, ठीक है। वो ऐसा प्रायोरिटी है, तालीम और सेहत, ये हमारे इमरान खान साहब की प्रायोरिटी है, ठीक है। और ये हेल्थ कार्ड जो है ना गरीब के लिए इजरा करना, और ये सिर्फ डिवीजन डेरा गाजी में पूरे पंजाब में है। तो यहाँ तो आम बंदा भी तो गरीब है, आप क्या समझते हैं? आम बंदे का आप देख रहे हैं, मिडिल तबका सबसे ज्यादा पिसा हुआ तबका है, ना किसी से मांग सकता है ना बता सकता है, कितनी औखी। अगर आप सर्वे करेंगी, अगर आप सर्वे करेंगी या फील्ड में जाएंगी तो आपको पता चलेगा ये जो हेल्थ कार्ड है ना, ये हर गरीब को मिल चुका है पंजाब में। जो डिवीजन डेरा गाजी खां या हर आईडी कार्ड होल्डर को मिल चुका है, लेकिन यहाँ जो है ना पूरे पंजाब में वो तो गरीब को मिल चुका है। अब उसके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, वो एक अलग बात है, लेकिन हेल्थ कार्ड वो आप सिंपल है, आप मैसेज करेंगे। पिछली हुकूमतें भी ये काम कर चुकी हैं और वहीं से चला आ रहा है, पीपल्स पार्टी का देख रहे हैं और उसके बाद जो है शहबाज शरीफ का, तो ये इसमें क्या फर्क है? चलें आप ये बता दें। अगर हम पिछली हुकूमतों की बात करते हैं तो वो भी इसी तरह से प्रोग्राम लेकर आगे चल रही है, कुछ नाम तब्दील कर दिए गए हैं। पिछली हुकूमतें हैं, उन्होंने सारे काम गलत भी नहीं किए। उनमें जो बड़ा मसला था ना वही था कि एक घर है उसमें पैसे हैं 2 करोड़ उसमें पड़ा हुआ है, उसमें से 1.5 करोड़ लगा दिया, 50 लाख जेब में डाल दिया, ये इशू था। बाकी काम तो मतलब एक सीक्वल चलता है, उसने पीपल्स पार्टी ने भी कुछ अच्छे काम किए होंगे, जो है पिछली हुकूमत ने भी अच्छे काम किए होंगे। ये सेहत कार्ड तब भी था, पता नहीं उसका नाम क्या था, लेकिन तस्वीर जरूर थी ऊपर, ठीक है। वो कुछ भी काम हो, अब पता नहीं मुझे बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, वॉशरूम बने हुए हैं अड्डों पे, वहाँ शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर लगी हुई है, ठीक है, वॉशरूम के ऊपर।
वहाँ मुझे समझ नहीं आती। तस्वीर जरूर थी लेकिन शुरू उन्होंने किया कुछ सीरियल में, इसको हमने बढ़ाया है। ये साथ प्रोग्राम बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का सेकंड फेज है, लेकिन उसको हम कहाँ तक ले गए हैं। ठीक है, हाँ ठीक है। तो आप लोगों ने लंगर खाने खोले और उस पर जो है इमरान खान की तस्वीर लटकाई, तो ये तो है जो बनाता है चाहे कुछ भी बनाता है तो वो तस्वीर लंगर खाने पे तो सजती है ना, वो अब मिसाल है, अब लैट्रिन पे तो नहीं सजती ना, आप भी तो कोई बात करें। लंगर खाने में कुछ खाना है, कुछ खाने वाली बात, पिक्चर लगानी है, जिसने कोई काम किया है उसको, चाहे अब वॉशरूम में वो भी जरूरत है, मुझे कोई इतराज नहीं है, अब वो भी नीड है, उसके बगैर भी गुजारा नहीं है, उस पर भी तस्वीर लटका दी। लंगर खाना भी नीड है, उस पर भी तस्वीर लटका दी। मुझे अच्छा नहीं लगा, कोई जो है मुझे अच्छा नहीं लगा इतना बड़ा लीडर हो, मुझे अच्छा नहीं लगा इतना बड़ा लीडर हो उसकी लैट्रिन पे तस्वीर लगी हुई। लैट्रिन मतलब इस्तेमाल की चीज है, लेकिन वो अच्छा नहीं समझा जाता, कोने में बनाई जाती है, उसको बड़ा साफ रखा जाता है। ये तो सोच की बात है ना, तो वही मैं सोच की बात मैं कर रहा हूँ। हर एक की है, वॉशरूम तो जरूरत है, ये भी जरूरी था, नहीं तो आप देख लें यहाँ जो लोग बाहर खेतों में जाते हैं या सड़कों पे गंद करते हैं या आप दीवारों पे देख लें, तो इससे अच्छा नहीं था कि अगर आप वॉशरूम बना दिए जाते तो लोगों को कुछ अवेयरनेस आ जाती, कोई तमीज जिसको कहते हैं वो बताई जाती कि यार यहाँ जाकर जो है आप वॉशरूम पे सारा प्रोग्राम न कर दें। नहीं आने आगे चले, मुझे इतना इतना बड़ा लीडर उसकी वॉशरूम पे तस्वीर नहीं होनी चाहिए, ये जरूरत है। अगर हम अपने इर्द गिर्द देखते तस्वीर की जरूरत है, लोगों को देखते हैं तो वॉशरूम पे एक बहुत बड़ी जरूरत थी। ये तो बात पे बात हो गई ना, कार्ड पे कार्ड हो गए। तो कब से जो है एज ए वर्कर पीटीआई के आप वर्क कर रहे हैं, स्टार्ट कब हुआ, कैसे हुआ, किस तरह किया, कैसे आए, क्या सोच कर आए थे, क्या सोच कर आए? ठीक है, गिले शिकवे अपनी जगह पर, लेकिन क्या सोच कर आप आए थे? गिले शिकवे मेरी अपनी जात के लिए नहीं है, मेरे जो वर्कर जो है ना जो खत्म हो रहा है उसके लिए, अपनी जात के लिए आई एम टोटली सेटिस्फाइड, मुझे कोई जरूरत नहीं है। 2009-10 में जो आप पूछ रही हैं, 2009-10 में खान साहब से मेरी मुलाकात हुई लाहौर में, तो वहाँ तब तक जो है ना 2008-9 की शायद बात है, पूरे पंजाब की तंजीम बन चुकी थी, लिया की नहीं बन चुकी थी। मेरे वहाँ कजन थे तो उन्होंने बुलाया हुआ था इनको ना, वहाँ कोई प्रोग्राम था, मेरी मुलाकात हुई, उनको पता चला लिया से है, मुझे बुलाया इन्होंने स्पेशल, तो वहाँ हमारी तंजीम नहीं बनी। तो उसके बाद हमारे बड़े अच्छे मोहतरम एजाज चौधरी साहब, उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने गाइड किया। यहाँ जवेद लगारी साहब थे मुल्तान से, हमारे पीटीआई के, उन्होंने बस पप्पी साहब थे, हमारे दोस्त एजाज जंजुआ साहब, तो ये थे, इन सारे लोगों ने गाइड किया। हम भी चाहते थे, मतलब ये देखें ना आप, जो बंदा स्मूथ लाइफ गुजार रहा होता है ना तो उसको सोच नहीं होती। अब जो हमारे मुल्क की हालत है ना, मैं कहता हूं कि अगर उस बंदे को पता है जो जिसने 2-4 मुल्क में गया हुआ है, मैं गया हूं कई मुल्क, उसे पता है कि जिंदगी गुजारने का तरीका क्या है और गवर्नमेंट की जिम्मेदारी क्या है, माशरे के लोगों की जो रहने उनकी जिम्मेदारी क्या है और जो हुकूमत है उसकी जिम्मेदारी क्या है। मेरा हक क्या है कि मुझे साफ सुथरी सड़क मिले, मेरा हक क्या है कि मैं बीमार हूं मुझे उठा के ले जाए मेरी दवाई की, मेरा हक क्या है कि मेरे बच्चे जो है ना वो जो है अच्छे स्कूल में पढ़ें, अच्छी तालीम हासिल करें, दहलीज पे मुझे इंसाफ मिले मेरे साथ अगर कुछ जाती, ये बुनियादी हकूक है। अच्छा, अब जो है मेरा हक क्या है? मेरा हक क्या है कि मैं मेहनत करूं, मैं अपना टैक्स दूं, गवर्नमेंट के जो असूल हैं जो बनाए गए उस मुल्क के लिए उसकी पाबंदी करूं, और मैं ना अपना कारोबार करता हूं, मैं काश्तकारी करता हूं, उस पर मैं मेहनत करूं। ठीक है, तो ये देख लें पूरे पाकिस्तान में मेरा चैलेंज है कि इतनी मेहनती कौम, ठीक है, पूरी दुनिया में नहीं है। 8 घंटे से कोई बंदा पूरी दुनिया में अगर वर्क करता है तो अगर करता है तो ओवर टाइम मिलता है। हमारा जो है सुबह ये कराने वाला सुबह अजान के टाइम खोलता है और रात 10 बजे तक बैठता है। ठीक है, हमारा किसान, मेरा चैलेंज है, जो मेरा पाकिस्तान का किसान है पूरी दुनिया में मुझे बता दें रात को 2 बजे उठ के पानी लगा रहा हो, हमारा लगा रहा होता है। ठीक है, हमारा जो डॉक्टर्स हैं, हमारे जो इंजीनियर्स हैं, हमारे पायलट्स हैं, ये नोन है पूरी दुनिया में अपने टैलेंट के हवाले से, लेकिन जो है ना वो हमारे मुल्क की हालत खराब है। इसका कोई तो जिम्मेदार है ना। यही सोच लेके मैंने काम शुरू किया कि इसका जो जिम्मेदार है उसके खिलाफ हम जितने जो कि हैं हम जदोजहद करें। यही सोच इमरान खान की थी, उसी से इंस्पायर होकर हमने काम शुरू किया। फिर मैं सदर रहा हूँ तकरीबन 10 साल जिले का, और मेरे दौरे सदारत में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया हमने। ये 2013 के इलेक्शन में लिया वाहिद जिला था ये मुल्तान के बाद जहां हमने MPA की सीट जीती। मेरे बड़े करीबी हैं अब्दुल मजीद खान न्याजी साहब, अब वो MNA हैं वहां से, वो MPA की सीट जीती।
बहुत मेरा ख्याल वाहिद जिला था जनूबी पंजाब में जहां हर सीट पे कैंडिडेट्स थे, हर सीट पे कैंडिडेट्स थे MPA के, और अच्छे वोट लिए हमने, मजमूई तौर पे 21% हमने लिया वोटों का। अच्छा, ये जो सोचे हैं ये बहुत बड़े लेवल पर है। जब हम अपने गली मोहल्ले की सियासत की बात करते हैं तो उसमें कुछ नीड्स अलग होती हैं, कुछ सोचें अलग होती हैं। पक्की सड़कें तो हर एक को चाहिए, कहीं जो है गटर के ढक्कन है, कहीं जो है ट्यूबलाइट है, कहीं बल्ब है, तो ये कुछ इस तरह की सोचें घूमती हैं। या हमारे बच्चों को जो है कोई रोजगार का जरिया बन जाए, कोई गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, तो इस तरह की सोच हर बंदा रखता है कि यार ये फायदा उठाया जा सकता है, बस यही उठाने का सोच रहे होते हैं। इस पर बात करते हैं तो गली मोहल्लों से निकल कर जब हम मेरा ख्याल है इनफरादी सोच से निकल कर जब हम इज्तिमाई सोच में जाते हैं तो उस वक्त सोचें बदल जाती हैं, उस वक्त हम बड़े लेवल पर सोच रहे होते हैं। तो एक आम आदमी क्या सोचता है, इस पर बात करते हैं। आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और आम आदमी की बात की जा रही है, क्या ये जो बजट था आप ये समझते हैं कि ये क्या अवाम दोस्त बजट था? क्या कहते हैं, किस तरह इस बजट को देखते हैं ओवरऑल? बजट जहां तक मुझे समझ आया, मैं कोई इतना अक्लमंद आदमी नहीं हूं, जहां तक मुझे समझ आया कि आम आदमी के लिए इसमें बहुत कुछ है। असल में एक प्रॉब्लम शुरू होता है, हम बहुत सारे जब से हमारी हुकूमत आई है हम बहुत सारे ऐसे अच्छे काम कर रहे हैं जो आज तक नहीं हुए, वो उस पर घंटा भी बोला जा सकता है। लेकिन मुझे ये इतराफ करने में कोई यार नहीं है कि हम जो कर रहे हैं वो आवाम को बता नहीं पा रहे। ठीक है, ये नजर नहीं आ रहा आवाम को, जो शिकवे नजर आता है, जो बताया जाता है वो नजर आ जाता है। ये हमारे मुआशरे का अलमिया है। ठीक है, कोई ऐसी बात होती है जो मतलब आजकल तो मीडिया का दौर है। देखिए, अवामी मसाइल की जब हम बात करते हैं, देखिए बेरोजगारी सबसे ज्यादा है। अच्छा यार, कल मैं एक वीडियो देख रही थी, एक शख्स जो है खुदकुशी करने से पहले वीडियो बना रहा है, बेरोजगारी का रोना रो रहा है, और उसके बाद मैंने मास्टर किया, फलां किया, मुझे जॉब नहीं मिली, फिर मैंने जनाब चाय का ढाबा है वो चलाया, उससे मुझे 500 रुपया मिला, ये मिला, तो अब मैं जो दिल बर्दाश्ता हो गया हूँ, अब मैं खुदकुशी कर रहा हूँ। तो इस तरह के वाकयात देखने को मिले। तो देखें, सबसे पहले साइकोलॉजिकल इशू होते हैं लोगों के, इस तरह जो इस एक्सटेंड पे चले जाते हैं, वो एक अलग मौजूद है। जो आम आदमी को दिया है ना हमने, मैं वो थोड़ा सा आपको बताना है आपने आम आदमी को, और भी बहुत पेट्रोल महंगा किया है आम आदमी, और भी बहुत कुछ दिया, बिजली का बिल महंगा, और भी हमने बहुत कुछ दिया। और क्या दिया है? बिजली तो दी है, बिजली दी है कि क्या चीज मैसर है। लोड शेडिंग दोबारा स्टार्ट हो गई है, आप देख लें, दोबारा 4-5 दिन से नहीं है। हाँ, अच्छा, मैं और बात कर रहा हूं, सिर्फ आते हैं 1-2 दिन से नहीं है, उन्हें तो हमारा प्रोग्राम भी डिस्टर्ब हुआ। जब हम मॉर्निंग शो कर रहे थे तो बिजली नहीं थी, ये पिछले वीकली हुआ और होता रहता है वक्त वक्त। अल्लाह करे ये हो जाए। बिजली का जो इशू है ना, वो थोड़ा सा मैं बता के मैं पहले सवाल की तरफ आना चाहूंगा। बिजली का इशू ये है कि बिजली हमारे कोई पिछले 30-40 साल से, एक होता है नहर है, एक हमारी जो नहर है थल कनाल है हमारे एरिया में, उसकी कैपेसिटी है 5000 क्यूसेक। अच्छा, पीछे पानी है 7000 क्यूसेक, आगे भी जो है मतलब जो डिमांड है पानी की वो भी 7000 क्यूसेक है। अब 7000 पीछे भी है, आगे डिमांड भी है, जो उसको लाने वाला रास्ता है ना, ठीक है, वो 5000 है। वो उस वक्त तक उसकी कमी पूरी नहीं हो सकेगी, जो भी करेंगे, पीछे 10,000 क्यूसेक आ जाए, सैलाब आ जाए, लेकिन हमें पानी उस वक्त तक पूरा नहीं मिलेगा जब है ना वो नहर बड़ी नहीं होगी। अब इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, ये पिछले 30-40 साल से बदला नहीं गया। वही पुरानी तारें हैं, वही पुराने ट्रांसफार्मर हैं, वही पुरानी टेक्नोलॉजी है। ठीक है, पूरी दुनिया हेलीकॉप्टर पे टांके लगा रही होती है। ठीक है, हमारी को तार टूट जाए तो 4-4 दिन जो है ना उसको ठीक नहीं किया जा सकता। ये मसाइल हैं। अब जो बिजली की पैदावार है, जो जहां तक मुझे पता है, ये एक्सेस है हमारे पास। ठीक है, हमारे बहुत सारे प्लांट बंद पड़े हैं, जिनके साथ वो 100 रुपए यूनिट वाला, 50 यूनिट वाले अब रिवाइज हुए हैं, अब 16-17 पे आए हैं, पिछली हुकूमत ने किए हुए थे कमीशन लेके, वो अब बंद पड़े हैं। हमारी डिमांड जो है वो भी मेरे ख्याल कोई 22-24 हजार है डिमांड है हमारी, और हमारी प्रोडक्शन 27-28 हजार है। लेकिन हमारे पास जो फैसिलिटी है बिजली को, बिजली घर से सारफ तक पहुंचाने की, वो शायद 20,000 है। ठीक है, जब भी वो डिमांड 20,000 से बढ़ेगी, ठीक है, उसको 21,000 हम उसमें नहीं डाल सकते, वो कहीं ना कहीं लोड शेडिंग होगी। ये बड़ा लंबा चौड़ा काम है, ये लोगों पे ज्यादा पड़ती है। बिजली के बिल तो थोड़े से शायद होते होंगे, ये टैक्सेस ऊपर लगा दिए गए हैं, वो बिजली के बिल को
दुगना कर देते हैं यार। जब आपने घर चलाना होता है ना, घर चलाना होता है तो आपको कहीं ना कहीं से वहां से लेके चलाना पड़ता है। आपने कारोबार करना, वो मजबूरी है। मैं आ रहा था आम आदमी के हालात से। आपका जो पहला सवाल था, आपने दूसरा सवाल हो गया बिजली की ये सूरत हाल और ये हकीकत है, ठीक है, ये टेक्निकल बात है। ये खत्म तब होगी जब इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बदल जाएगा, सारा सेटअप बदल जाएगा। ठीक है। अब आम आदमी की जो बात है ना, मैं जैसे कह रहा था कि बहुत सारे ऐसे काम हम बता नहीं पा रहे। ठीक है। हमारे जो है ना पंजाब की, हमारे मुल्क की 70% से ज्यादा आबादी देहात में, और देहात का जो बंदा है वो किसी ना, बेशक शहर में आके बस गया, लेकिन वो किसान जिम्मेदारी से मुंसलिक है। ये जब से ये हुकूमत आई है, इसी साल की आप मिसाल ले लें, मैंने इतना खुशहाल किसान को, मेरा खुद देहात में आना जाना है, मेरा वहाँ घर भी है, तो जो है ना मैंने किसान को, आम किसान को, बड़ा किसान नहीं, बड़ा किसान तो पहले ही ठीक है, इतना ठीक नहीं है लेकिन उससे तो ठीक है, तो आम किसान को इतना खुशहाल मैंने नहीं देखा। किराने वाले के पास जाए, वो कहता है मेरा 2 साल का जो पिछली रिकवरी होगी, कपड़े वाले की होगी। बजट तो अब आया है, इस बजट में बजट से पहले की मैं 2 से 3 लाख जो है, या 3 से 5 लाख का कहा गया है कि इनको बगैर सूद के कर्जा देंगे। बजट से पहले जो पहले हुआ ना, वो कोरोना भी है, हालात खराब रहे, बिजनेस के लोगों के हालात खराब रहे, जो एक बिजनेसमैन है वो रो रहा है। आप ये तो देखें, किसान जो होता है ना जी, अगर किसान को 5 लाख आप दे रहे हैं ना, ठीक है, किसान ऐसा है कि वो मतलब है कारोबारी जितना तेज नहीं होता जितना कारोबारी तेज होता है। वो अगर उसको पैसे देते हैं तो वो कोशिश करता है कि मैं अपनी ज़रूरियात के अलावा अपनी ज़मीन पे ही लगाऊं। उसने ज़मीन बेचनी नहीं होती, वहां बैठा होता है। कारोबार आज मैंने मुल्तान किया, कल मैं लाहौर भी ले जा सकता हूं। अगर मैं यहाँ का ज़मींदार हूं तो मैंने यहीं रहना है, उसने पैसे भी वापस करने हैं। अगर किसान सूद पे लेके, जो पहले 5 लाख पे मेरा ख्याल है 2-3 लाख उसका जब तक देना सूद बन जाता था, अगर एक किसान को 5 लाख बगैर सूद के कर्जा मिल जाता है, ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि वो उससे मतलब इससे ज्यादा फेवर दी नहीं जा सकती। किसान की मैं और बात कर रहा हूँ, जो मैं पहले करना चाह रहा हूँ पिछले 5-6 मिनट से, वो ये है कि किसान इस वक्त बड़ा ही खुशहाल है। उसकी वजह ये है कि जो गन्ना और गंदम, हमारे इलाके की कपास तीसरी फसल है, अब कम हो गई है। 2 चीजें हैं, गन्ना और गंदम। गन्ने का बड़े सालों के बाद इस बार किसान ने पैसे कमाए हैं। मैंने खुद अपनी आंखों से, देहात का रहने वाला हूं, मैंने 8-8, 10-10 एकड़ लोगों को जो गन्ने के ग्रोअर थे उनको गन्ना जलाते हुए देखा। हल ही नहीं था उनके पास। अब अंदाजा करें, 1.5 साल उसने पाला और 1.5 साल के बाद वो आग लगा रहा है, उसकी आप फीलिंग तस्वर कर सकते हैं। और आप खुद भी ज़राअत से वाबस्ता हैं। इस बार जी, इस पर मैं खुद भी जिम्मेदार हूँ। इस बार ये हुआ है कि अगर किसी का 5 एकड़ गन्ना था, मिल वाला खुद आता था उसके पास, या कैन मैनेजर या उसका कोई नुमाइंदा, आपका कितना गन्ना है, वो कहता था मेरा 5 एकड़ है। वो कहता था ये गिनो चाचा जी 8 लाख रुपया गन्ना साकू रिवाय। ये हकीकत है, ये हमारे इलाके में लिया कोट अद्दू मुजफ्फरगढ़ में हुआ है, कच्चे के इलाके। वो जिम्मेदार अमूमन थोड़े ईमानदार होते हैं, तो वो कहता नहीं मेरा तो इतना नहीं होगा। उन्हें कहा आप पैसे रख लें, गन्ना सारा हमें दें, बाकी जो है ना बचेंगे पैसे बैलेंस वो अगले साल हमें दे दें। ये पोजीशन थी। उसकी वजह सिर्फ एक थी, ये नहीं था कि गन्ना कम हुआ है, या सिर्फ एक वजह थी। जो कैन एक्ट है ना पाकिस्तान का, वो है कि 20 नवंबर को शुगर मिल चलेगी। ठीक है, जब शुगर मिल चलती है 20 नवंबर को, तो उसने डिमांड पैदा होती है। तो हाँ जी, डिमांड पैदा होती है। ये क्या करते थे, ये इससे पहले क्या करते थे, ये नवंबर में नहीं चलाई, दिसंबर सारा गुजार, दिसंबर एंड पे इन्होंने मिलें चलानी। पीछे डिमांड बनी हुई है, रेट भी कम, ठीक है, और जब मिल एक दफा बंद होती है उसको चलाने के लिए बड़ा बंद तो कर नहीं सकते, ठीक है, फिर इन्होंने रेट अच्छा दिया, फिर उन्होंने पैसे दिए, इन्होंने एडवांस दिए। सिर्फ और सिर्फ जो गवर्नमेंट की एक डीसी, हमारे को वक्त पड़ा हुआ था, हमारे भी उधर शुगर मिल है कि मैंने 20 नवंबर को मिल जाके चलवानी, और उसने खड़े होकर चलवाई। जब मिल चल गई, डिमांड पैदा होगी और जिम्मेदार को उसका मिल गया। गन्नम बड़े सालों के बाद गन्नम का रेट जो है ना, मतलब इज्जत से बिकी है और मिला। किसान जो है ना, मतलब हमारी 70% आबादी वो खुशहाल है, वो मुतमिन है, इस हुकूमत से भी मुतमिन है, अपनी ज़राअत से भी मुतमिन है, अपने सिस्टम से मुतमिन है। जो एक है ना दिहाड़ीदार बंदा, ये परेशान है, ये आपकी बात ठीक है। जो मुलाजम पेशा तबका है, वो भी मुलाजम पेशा जो 10 से 15 हज़ार जिसकी सैलरी है, वो परेशान है। वो भी ऐसा बहुत सारी चीज़ें हम बेहतर कर रहे हैं। मतलब उसके लिए ही रखा गया है ये एहसास प्रोग्राम, मेरा ख्याल कुछ 6 अरब कितना, अगर मैं भूल नहीं रहा, वो पैसे रखे हैं, वो आ रहे हैं। जो है ना महंगाई है मिसमैनेजमेंट की वजह से। सही, ठीक है, सही। अच्छा, आप सदर हैं तहरीक इंसाफ के वेलफेयर विंग के,
جنوبی پنجاب میں. تو یہ ویلفیئر ونگ کیا کام کر رہی ہے, کس طرح کام کر رہی ہے, کچھ اس حوالے سے بتائیے ہمیں. ایکچولی جو ویلفیئر ونگ ہے نا, یہ عمران خان کی سوچ تھی, صرف اس کی سیاستی غریب کے گرد گھومتی ہے. اس نے ہسپتال بنایا غریب کے لیے, یونیورسٹی بنائی غریب کے لیے, ٹھیک ہے, کاروبار بھی کر سکتا تھا. اتنا ہسپتال, اس سے کوئی ہزاروں گنا چھوٹے ہسپتال کروڑوں کما رہے مہینے کے, لیکن وہ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. اس کی سیاستی غریب کے گرد گھومتی ہے. یہ جو جب حکومت میں آ گئے تو اس نے فیل کیا کہ شاید ہم جو غریب تک جو ہے نا وہ ہمارے ثمرات نہیں پہنچ سکے. ان کی خواہش پہ یہ ونگ بنایا گیا, اور اس کے جو صدر ہیں ملک حبیب اور اکزئی صاحب ہیں, ہمارے سینٹر کے صدر, بہت بڑے چیریٹی وہ دیتے ہیں. ہمارے جو جنرل سیکرٹری ہیں جمشید اقبال چیمہ صاحب, ابھی وہ معاون خصوصی بھی بنے ہیں, کل آ بھی رہے ہیں ملتان, وہ وزیر اعظم کے فوڈ سیکورٹی کے حوالے سے, وہ بھی بہت بڑی چیریٹی دیتے ہیں. میں ذاتی طور پر ان کو جانتا ہوں, میرا بڑا احترام کا رشتہ ہے. وہ یہ ان دو لوگوں کو اپوائنٹ کر دیا انہوں نے. تو ان کا مقصد تھا کہ جو ہماری حکومت کے اثرات ہیں اس کی غریب آدمی تک جو پہنچ ہے اگر نہیں ہو رہی تو یہ والا ونگ کو فعال کر کے, اگر کہیں کمی ہے, مطلب احساس پروگرام میں کمی ہے, سب تک اس کی پہنچ نہیں ہے, تو ویلفیئر ونگ کے حوالے سے کوئی سروے کر کے کس طرح ورک کرے گی, کس طرح ورک آؤٹ کرے گی, کس طرح ہیلپ آؤٹ کرے گی. بات تو یہ ہم نے نا کووڈ میں اس میں راشن ہے, شادیاں ہیں, امداد ہے, فنڈ ہے, کس طرح سے ہے. ابھی تک بدقسمتی سے ابھی تک ہمیں سرکاری طور پہ کوئی فنڈ نہیں دیا. ٹھیک ہے, ہم نے اپنے لیول ونگ بنا دی گئی ہے, ونگ بنا دی گئی, ونگ بنی, میں صدر اس کا بنا ساؤتھ پنجاب کا. چیمہ صاحب نے مجھے اپوائنٹ کیا. ہمارے والا صاحب ہیں طاہر انور والا صاحب ویاڑی سے, وہ جنرل سیکرٹری بنے, وہ بھی بڑی چیریٹی کرتے ہیں. اعجاز شیخانہ صاحب, کرنل عابد کھگا صاحب, یہ بڑے سینئر لوگ ہیں ہمارے پی ٹی آئی کے. کاشف کنسوتا صاحب ہیں, یہاں ہمارے بڑی سپورٹ تھی اعجاز حسین جنجوا صاحب کی, انہوں نے ہمیں بڑی سپورٹ کی. یہ ہم نے ونگ بنا لیا, ضلع بنا لیے, ہم نے تحصیلیں بنا لی. اسی کی کل اوتھ ٹیکنگ سرمنی ہے یہاں ملتان آرٹس کونسل. ہم نے کیا کیا, آپ کا سوال یہ تھا کہ ہم نے کیا کیا. بدقسمتی سے ہمیں کوئی فنڈ نہیں دیا گیا, ہمیں نہ اس لیول پہ ہم سے کام نہیں لیا جا سکا. ٹھیک ہے, وہ مسائل تھے بہت زیادہ گورنمنٹ کی سطح پہ. اب ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم بیٹھے نہیں ہیں. ہم نے اتنا کام کیا ہے. ہم نے جب کووڈ تھا اور 2-3 ہم نے ایسے کام کیے, اس کی طرف کسی کی سوچ نہیں گئی. ہم نے پلازما بینک بنائے. ٹھیک ہے, مطلب تب پہلے تو بڑی ہائپ تھی نا, اب تو لوگ کورونا سے ڈر ہی نہیں رہے نا, تب بڑے ڈر رہے تھے اور زیادہ بھی تھا, اللہ تعالیٰ معاف کرے. تو ہم نے ضلع کی سطح پہ پلازما بینک بنائے. جو بندہ جس کو کورونا ہو جاتا تھا اور وہ ریکور کر جاتا تھا, تو اس کی ہم نے لسٹیں بنائی, ہم نے سینٹر بنایا, اور جس کو ضرورت ہوتی تھی اس کو پھر ہم نے کوآرڈینیشن کر کے بہت سارے لوگوں کو, سینکڑوں لوگوں کا ہم نے وہ پلازمے لگوائے. ٹھیک ہے, یہ ہم نے کیا اپنی سطح پہ. ہم نے راشن دیے, بے شمار راشن دیے. میری گاڑی میں پڑا ہے سارا اس کا ریکارڈ, تو ہم بک لے کے نہیں آئے کی چوک لے آیا, تو وہ سارا ریکارڈ پڑا ہے. مجھے آئیڈیا نہیں تھا آپ یہ سوال کریں گے. اچھا, ایک ہم نے کام کیا, ایک طبقہ تھا ہمارے یہ جو بینڈ باجے والے ہوتے ہیں, ان کو کسی نے دیکھا ہی نہیں. مطلب غریبوں کو دے رہے ہیں, ریڑھی والوں کو, دیہڑی دار مزدوروں کو, لوگ جو چیریٹی, ہمارا بڑا چیریٹی دیتا ہے بہت زیادہ معاشرہ, تو ان کو دے رہے تھے. تو جو ہے نا, ان کو کسی نے دیکھا ہی نہیں. اب بیٹھے ہیں, ان کا تو فنکشن ہی بند تھے, اور یہ انتہائی غریب لوگ ہوتے ہیں. ہم نے ہر جگہ پہ ان کو فوکس کر کے, ان کو بلا کے, میرے پاس تصویریں ہیں, ہم نے ان کو جو ہے نا راشن دیا. ان کو سردی تھی تب, ان کو ہم نے گرم کپڑے دیے. مطلب بے شمار ہر جگہ پہ ہم نے ان کو کیا. یہ ہم نے 2-3 کام اپنے اس پہ کیے ہیں. باقی کوآرڈینیشن کی ہم نے بیت المال جو ہے, کچھ مخیر حضرات نے مل کر یہ کام کیا. اگر دیکھا جائے تو زیادہ تر ہم نے اپنی ہی اس سے ہی کیا, جتنی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی, اللہ تعالیٰ اور دے. تو جو ہے کیا, اور ہم نے مخیر حضرات کو بھی مختلف جگہ پہ ہم نے ان کو بھی انوالو کیا. کیونکہ ہم یہ جو ساری میں ٹیم بتا رہا ہوں, یہ میری مطلب ضلع کے ہمارے جو صدور بھی ہیں, ٹھیک ہے, تو ہمارے جو ہے ضلع کے لیا کے عزید خان صاحب ہیں, پرانے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے. یہ نا جڑیں رکھنے والے لوگ تھے. پوری ٹیم ہی خوش قسمتی سے مجھے ایسی مل گئی کہ جن کی جڑیں تھیں, عوام میں بھی جڑیں تھیں, اور وہ تھوڑے سے مطلب جیب والے بھی تھے. تو کوئی پرابلم نہیں پیش آئی کسی بھی جگہ پہ ایسا کام کرتے ہوئے. ٹھیک ہے, ہم نے اور بے شمار مطلب وہ نیڈی لوگوں کی لسٹیں بنائی جاتی تھی, علاقے لکھے جاتے تھے, کس طرح لکھے جاتے تھے, یا ہر ایک جو آ جائے اس کی ہیلپ آؤٹ کر دینی ہے, اس طرح سے یہ لوگوں کو اکثر ہوتا ہے, جہاں سے ووٹ لینے ہوتے ہیں وہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرے, اللہ تعالیٰ معاف کرے. نیڈی لوگ اتنے موجود ہیں, کوئی لسٹوں کو دینا ہو آپ نے, کوئی لسٹوں کی ضرورت نہیں ہے.
ٹھیک ہے. میں جانتا ہوں اپنے ضلع سے, مطلب میں 8-10 سال سے 12 سال سے سیاست میں ہوں, میں جانتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ فلاں بندے کو کیا چاہیے. ٹھیک ہے, کوئی خام خواہ اس میں چکر چلاتا رہے جی مجھے پتا نہیں چلا, تو اپنے ووٹروں کو دیتا رہے جی وہ فلاں جگہ زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے تعلیم کے شعبے میں بھی, مطلب میں نے نا اس سے پہلے ویلفیئر ونگ سے پہلے بھی میں نے نا اپنے اس پہ اشتہار دے دیا فیس بک پہ نا, کہ جس بچے کو ضلع لیا میں یونیورسٹی کا یا کالج کا یا اسکول کا وہ خرچہ افورڈ نہیں کرتا, فیس نہیں پے کر سکتا, تو اس نمبر پہ رابطہ کریں. اچھا, مجھ سے یقین کریں, مطلب بڑی معاشرے کی ہماری خوبصورتی, ہم خوبصورتی کی طرف جاتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ہم مطلب جو گندی چیزیں ان کو بڑا اچھالتے ہیں, خوبصورت چیزوں کو اچھالتے ہیں. مجھے اتنے فون نیڈی لوگوں کے نہیں آئے, ٹھیک ہے, جتنے ان لوگوں کے آئے کہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ شروع کیا ہے, یہ ہمیں بتائیں کس کو دینا ہے. میں کتابیں دیتا ہوں, میں بستے دیتا ہوں, میں دینے والوں کی لسٹیں لگ گئی. دینے والے کی لسٹ, ہم بھی آپ کے ساتھ ایسے لوگ بھی ابھی بھی موجود ہیں جو کہ لوگ دوسروں کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. اس سے مزید بات کرتے ہیں ناظرین, ہم لوگ جانے چھوٹے سے وقفے پر کہیں میں چاہیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. یاسر عفاظ صاحب ہمارے ساتھ, ان سے بات ہو رہی ہے. کل ان کا ملتان میں ایونٹ بھی ہے آرٹ کونسل میں, تو اس ایونٹ کا مقصد کیا ہے, کس سلسلے میں یہ ایونٹ ہو رہا ہے, کچھ اس حوالے سے بتائیے. یہ ایکچولی تو ہماری جو ویلفیئر ونگ ہے ساؤتھ پنجاب کی, اس کی ضلع کی جو باڈی ہے وہ, اور تحصیلوں کی جو باڈی ہے, کیونکہ ہم تقریباً 1 سال سے وہ مکمل کیے بیٹھے ہیں. کووڈ کی وجہ سے ہم اس کی اوتھ ٹیکنگ سرمنی نہیں کر سکے, اور شاید یہی وجہ تھی کہ ہمارے جو بڑے ہیں انہوں نے ہمیں کوئی پروجیکٹ یا اس طرح کی کوئی ذمہ داری نہیں دی. تو اس سلسلے میں اوتھ ٹیکنگ سرمنی ہے کل شام کو 6 بجے ملتان آرٹس کونسل. ہمارے مرکزی صدر صاحب آ رہے ہیں, ملک حبیب رفضائی صاحب, ان کے ساتھ اور مرکزی کی لیڈرشپ ہوگی. جمشید اقبال چیمہ صاحب آ رہے ہیں, وہ ایکچولی آج ملتان میں موجود ہیں, بہاولپور ان کا کل ہے کوئی یونیورسٹی میں اور فنکشن, اس کے بعد 6 بجے وہ یہاں پہنچیں گے. اس کا یہ مقصد آرٹس کونسل میں شام کو 6 بجے یہ ایونٹ, ہم ان کو لیں گے. اگر کوئی سن رہے ہیں ہمارے ورکرز تو بہاولپور چوک سے ان کو لیں گے شام کو 6 بجے, تو یہاں آئیں گے. اس کے بعد ہمارا دفتر ہے معصوم شاہ روڈ پہ سلور فیکٹری کے ساتھ, جو ہمارا ساؤتھ پنجاب ویلفیئر ونگ کا دفتر ہے, تو وہ جو ہے نا اس کا افتتاح ہے, وہاں کھانا شانا بھی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ابھی مکمل طور پر فعال نہیں ہے, ویلفیئر ونگ کام نہیں کر رہی جس طرح کرنا چاہیے, جس طرح سے ویلفیئر ونگ بنائی گئی ہے, جس طرح لوگوں کے لیے ورک. یہ میرا خیال ہے, یہ میرا خیال ہے. ہاں, پارٹی کا یا حکومت کے جو لوگ ہیں ان کا ہوگا, بہت اچھا کام کریے. میں اپنی کارکردگی سے اپنی پرفارمنس سے پنجاب میں ویلفیئر ونگ کا, لیکن ویلفیئر ونگ فعال نہیں ہوئی. دیکھیں, نام رکھ لینا, اوتھ لے لینا یہ کافی نہیں ہے. ونگ بنا تو لی جاتی ہے, جس ٹائیگر فورس بنا لی گئی, لیکن اس طرح کام نہیں لیا گیا جس طرح لینا چاہیے تھا. اسی طرح ونگ بنا تو لی گئی. اب اوپر تک تو یہ سوچ ہے کہ اس ونگ کو کام کرنا چاہیے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے, جو غریب لوگ ہیں جن کے احساس پروگرام سے بھی جن کے لیے ورک آؤٹ نہیں ہو سکا, تو ان کی ویلفیئر کے لیے ورک ہونا چاہیے. کہیں یہاں لوگوں کی ہیلپ آؤٹ ہے, کہیں شادیاں ہیں, کہیں امداد ہے, تو بہت ساری چیزیں ہیں. جیسے آپ نے ویلفیئر کا کام کیا, دیکھیں نظر آتا ہے نا, آپ نے سوشل میڈیا پہ لگا دیا کہ جس کو ضرورت ہے, جس اسٹوڈنٹ کو, تو آئیں, اگر فیس نہیں پے کر سکتے تو ہم لوگ پے کریں گے, اور لوگ آپ کے ساتھ شامل ہو گئے. تو مقصد ہے آگے بڑھنے کا, تو آگے بڑھیں گے تو لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کریں گے نا. یہ جو ہے نا پرفارمنس کی بات, میں اپنی پرفارمنس سے ذاتی طور پہ مطمئن نہیں, ہمیں اس سے بہت زیادہ کرنا چاہیے تھا, زیادہ کرنے کی گنجائش ہے. اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہمیں حکومتی سطح پہ اس لیول پہ جو ہے نا ہمیں سرپرستی کہہ لیں, فنڈز کہہ لیں, اختیارات کہہ لیں, کچھ کہہ لیں, وہ نہیں دیے گئے. وہ دیتے تو ہم جو ہے نا, میری جو ٹیم ہے, آئی ایم پراؤڈ آف مائی ٹیم, تو مجھے پتا ہے کہ ہم نے بہت ہی اچھا ایک لانا تھا. دوسرا یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہماری جو تنظیم ہے نا, جو ساؤتھ پنجاب کی جو مدر باڈی ہے, وہ بھی اس لیول پہ, اب مجھے کہنے کی اجازت دیجیے کہ اس لیول پہ انہوں نے بھی پرفارم نہیں کیا. یہ مطلب ایونٹ ہے, یہ ہم کرا رہے ہیں. ہماری جو تنظیم ہے ساؤتھ پنجاب کی, اس نے صوبے کے لیول پہ, ساؤتھ پنجاب کے لیول پہ کوئی ایسا فنکشن نہیں کرایا. یہ پہلا ہم کرا رہے ہیں, اور ضلعوں میں بھی ہم ہی کرتے رہے ایکٹیویٹیز. ہمیں 2 ذمہ داریاں تقریباً نبھانی پڑی ہیں, ویلفیئر ونگ کی بھی اور تنظیم کی بھی. مطلب ایکٹیویٹی تو کچھ کرے تو پھر پارٹی نظر آتی ہے نا, وہ بھی ماشاءاللہ سے میں نے اور میری ٹیم نے کیا, یہ فخر ہے.
ٹھیک ہے. تو جہاں تک ہے پرفارمنس کی بات، پرفارم تو کیا ہے، لیکن میں جس طرح آپ ہوتی ہیں کہ میں اس سے بہتر کر سکتا تھا، یہ ہمیں اس سے بہتر کرنا چاہیے تھا. ٹھیک، یہ بات حقیقت ہے. 12 سال ہو گئے سیاست میں آئے ہوئے، ورکر ایز اے ورکر کام کیا، اب جا کر عہدہ ویلفیئر کا میں کہتی ہوں کہ عہدہ دیا گیا، صدر دیا گیا تحریک انصاف، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے عہدے ملے ہوں گے آپ کو. تو یہ بتائیں کہ سیاست میں کیا کھویا، کیا پایا، آپ کو کیا لگتا ہے؟ پایا تو تھوڑا سا کامن سا سوال، لیکن جاننا بہت ضروری ہے. 12 سال میں لگائے، میں نے اپنے بزنس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کیا، بہت ساری چیزیں جو ہیں سائڈ پہ کرنی پڑتی ہیں، فیملی کو بھی کرنا پڑتا ہے، تھوڑا ٹائم نکالنا پڑتا ہے. سیاست اکثر فیملی جو ہے نا اسے اوائڈ کرنے کو کہہ رہی ہوتی ہے، یا مخالفت بھی کر رہی ہوتی ہے، یار نہیں آپ لوگ جو ہے ہم گھر کو اگنور کر دیں گے. تو کیا ایسا ہوتا ہے جب سیاست میں بندہ آتا ہے، قدم رکھتا ہے، بھی تو برداشت کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ؟ ایکچولی جو ہے نا، پایا تو اس سے بہت کچھ ہے. یہ عام طور پہ رواج بن گیا، جی میں نے سیاست میں یہ برباد کر دیا، یہ برباد کر دی. مجھے نہ پہچان دی. سچی بات، اگر میں یہاں آپ کے پاس آیا بیٹھا ہوں، ایک نیشنل ٹی وی پہ آیا بیٹھا ہوں، تو میں پی ٹی آئی کی وجہ سے ہوں. ٹھیک ہے، ورنہ میں ہم علاقے کے زمیندار ہیں. وہ زمیندار جتنا بھی ہے وہ جو ہے نا ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اچھا خاصا ہمارا زمیندار ہے. تو لیکن یہاں تک آنے کے لیے اس لیے میں آیا بیٹھا ہوں. مجھے پہچان دی ہے پی ٹی آئی نے. میں نے 12 سال مطلب جانتے ہیں جو میرے ضلع کے لوگ، یہ ساؤتھ پنجاب کے لوگ، بہت کام کیا. ٹکٹ مجھے ملا 2018 میں، کچھ دن ملا رہا 10 دن. تو 7-8 دن ہم نے کمپین کی. تو میں ایک جگہ تقریر کرنے لگا، بڑا مجمع تھا. تو ایک بندہ آیا کام کہتا جی میں تسی ہے بھائی جان پرچہ لئی پھر دے، میں ایک فلانا بندہ بھی لے آیا، ٹکٹ کی بات کر رہا تھا. یہ ہوا. تو جو ہے نا پایا بہت کچھ ہے. تو جو ہے عارضی طور پہ خوش کیا گیا آپ کو ٹکٹ دے کر؟ ہاں جی، جو بھی تھا وہ تو ایک لمبی سٹوری ہے پھر. تو مجھے جو ہے نا مطلب ہے عزت ملی ہے اس سے. میں یہ بالکل نہیں کہوں گا کہ مجھے جی عہدہ نہیں دیا گیا. اب جو عہدے کاری، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے ایسے نااہل ان کو کہہ سکتے ہیں، انکمپیٹنٹ کہہ سکتے ہیں، جو اس عہدے کے ساتھ انصاف نہیں کر پا رہے. میں صرف اپنی نہیں بات کر رہا، ہمارے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو جن کو ٹولہ ہے جو آگے آ جاتا ہے، اور باقی جو لوگ ہیں جو واقعی صحیح حقیقت میں ریئلٹی میں ورکر ہیں، وہ بیچارے پیچھے کہیں رہ جاتے ہیں، انتظار میں رہ جاتے ہیں. کیا یہ حقیقت ہے؟ یہ باقی پارٹیوں میں نے اتنا نہیں دیکھا. کیونکہ اب ہم تو سیاسی لوگ ہیں سارے، نون والے، پیپل پارٹی والے، جماعت اسلامی والے، سارے ہمارے دوست ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے نا وہاں اتنا نہیں ہوتا جتنا پی ٹی آئی کے ساتھ یہ بلنڈر ہوا ہے نا. اور اس کا الٹیمیٹلی آپ دیکھیں گی نقصان ہوگی. ایسا اللہ نہ کرے پارٹی ختم ہو جائے گی. پیپلز پارٹی ختم ہوگی نا، ورکر ختم ہوا پیپلز پارٹی کا نشان نہیں رہا. جب تک ورکر زندہ تھا پیپلز پارٹی کا جماعت زندہ تھی. اب سیم کہانی. مجھے ڈر ہے اللہ نہ کرے کہ کہیں ایسا جو ہے نا جو ریئل ورکر پی ٹی آئی کا وہ مایوس ہو کے گھر بیٹھا ہے. ہم نے تھوڑی سی لائف لائن کہہ سکتے ہیں اسے، ویلفیئر ونگ نے، پرانے سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، ان کو ہم نے تھوڑا سا نا ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی ہے اپنے لیول پہ جتنا ہم کر سکتے تھے. ورنہ جو ہے نا پارٹی کا ورکر مایوس ہے. تھینک یو، بہت بہت شکریہ یاسر صاحب، آپ تشریف لائے. آپ کا بہت شکریہ جی، آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو، بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو اجازت دیں گے. انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.